बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी, वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, दुआओं में हमें याद रखते होंगे। और ऐसा कैसा हो सकता है कि जब आप हमारे लिए दुआ करें तो हम आपके लिए दुआ ना करें, दुआ में आपको शामिल ना करें, ऐसा मुमकिन नहीं। खूबसूरत साथ है जी पैगाम टेलीविज़न का, सुबह वतन का, जिससे आपकी हमारी लाइव मुलाकात भी होती है। और जिस दिन लाइव मुलाकात नहीं भी होती उस दिन हमारे रिकॉर्डेड प्रोग्राम आप देख लेते हैं, यूट्यूब पर हमें देख लेते हैं, फेसबुक पर देख लेते हैं। तो अल्लाह ताला बरकतें डालता रहे और हम इसी तरह से आपके लिए रहनुमाई का सबब बनते रहें। कुरान और हदीस के हवाले से, शरई मालूमात के हवाले से, ऐसी चीज़ें जो आपको उलझन का शिकार करती हैं उनके लिए हम हाजिर हैं। आप हमसे कांटेक्ट करते हैं और हमारी कोशिश होती है ना सिर्फ दीनी मालूमात बल्कि हम आपको सोशल और जो हमारे माशरती और जो हमारे दुनिया भर में ऐसे काम हैं जो हमें जानने चाहिए, जो हमें मालूम होने चाहिए, जिनसे हमें फ़ायदा हासिल हो सकता है, हमारी नस्लों को फ़ायदा हो सकता है, हमें वो आप तक पहुंचाने चाहिए। तो हम वो कोशिश करते रहते हैं। ऐसी कोशिश सुबह वतन भी है जो लेके हम आपके पास आते हैं और हमारी आपसे मुलाकात होती है। फॉर्मेट आपको पता है, तिलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है। आज का करने का काम वजीफ़ा, सवालात जवाबात शामिल किए जाते हैं और आपको किताब के बारे में बताया जाता है। आज की किताब थोड़ी डिफरेंट है, सबा की मलका। ये सबा है सीन बे अलिफ, ये स्वाद बे अलिफ वाली नहीं है। तो ये सबा की मलका जो है ये क्या है इसके बारे में भी आपको बताएंगे। आज का वजीफ़ा तो मैंने आपको बताया कि बता दिया जाएगा, लेकिन आज हमारा टॉपिक भी बड़ा अहम है। टॉपिक है हाथ धोना क्यों ज़रूरी है। अब आप सोचेंगे कि छोटी सी बात है कि हाथ धोना, लेकिन ये छोटी सी बात कहाँ कहाँ तक असरअंदाज हो सकती है आप सोच भी नहीं सकते। हम अक्सर कहते हैं कि सफाई निस्फ ईमान है, हमारे ईमान का हिस्सा है और हमें साफ़ सुथरा पाकीज़ा रहना चाहिए, नीट एंड क्लीन रहना अच्छा लगता है। लेकिन आप यकीन कीजिए आज जो दिन है 15 अक्टूबर, 15 अक्टूबर, इस दिन को मनाने का मकसद 2008 से इसका आगाज़ किया गया और हाथ धोने के हवाले से इस दिन को बैनुल अक़वामी सतह पे जाना पहचाना जाता है। इंटरनेशनली इसलिए इसको रिकग्निशन मिली कि दुनिया भर में अवेयरनेस पहुंचाई जाए। आप यकीन कीजिए दुनिया में कई ऐसी जगह अभी भी मौजूद है जहां पे हाथ धोने को आम ही नहीं समझा जाता, बल्कि हमारे इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको हम देखते हैं कि वो हाथ नहीं धोते और कहते कोई बात नहीं, जैसा कहते शेरा दे मुंह धोते होंगे ने, जैसा कहते जी हाथ कोई बात नहीं। लेकिन इससे बड़ी बीमारियां जन्म लेती हैं, इससे जिंदगियों को खतरा है और इससे कितने मोहलिक अमराज हमें दरपेश हो सकते हैं आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। और आज हेल्थ एंड फिटनेस का सेगमेंट भी इसी हवाले से हमने साथ ही मर्ज किया है, हम दोनों भी शामिल किए जाएंगे। आपको पता है कि हमारे प्रोग्राम को ताउन हासिल रहता है, आज भी इश्तराक हासिल है। मैं बताता चलूं, सूफी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज़ का, दारुस्सलाम इंटरनेशनल का और हसीन हबीब प्राइवेट लिमिटेड का ताउन हमें हासिल है। आप पैगाम टेलीविज़न से ताउन कर सकते हैं। ताउन के लिए राब्ता नंबर है, आप अपने सवालात के लिए हमें लाइव कॉल कर सकते हैं, उसके लिए राब्ता नंबर है जो हम आपको डेली बताते हैं जब भी लाइव आते हैं, 042-111-700-000, यानी 042-111-700 और 000 पे आप डायल कीजिए। अगर आप पैगाम टेलीविज़न से ताउन करने वालों में शामिल होना चाहते हैं, आप इस नंबर पे डायल कीजिए और अपना ताउन हमें पेश कर सकते हैं। हम आपके लिए हाजिर हैं। सवालात पूछना चाहते हैं तो भी ये नंबर हमने जारी कर दिया है। एक सहूलत आपके लिए हमने और भी जारी कर दी है, व्हाट्सएप नंबर भी हमने इशू कर दिया है कि ताकि इस सेगमेंट के बाद, सुबह वतन प्रोग्राम के बाद 24/7 आप जब भी चाहें आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। ऑडियो और अपने रिटन मैसेजेस हमें भेज सकते हैं। नंबर है 0321565200, यानी आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं 03215652 और 000, इस पे हमें लिख भेजिए। इसके साथ ही अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का मैं तारुफ करवाता चलूँ। मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं और आज के हमारे जो कारी हैं बड़ी खूबसूरत शख्सियत है, इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें मुझे आगाज़ में ही पता चली। हमारे बड़े प्यारे भाई नईमुर रहमान नासिफ जो कि प्रोड्यूसर भी हैं, पैनल पे बैठे हैं, उनके बड़े प्यारे दोस्त भी हैं, बड़ा अच्छा साथ भी है। एक खूबी इनकी और भी है कि माशाल्लाह मुख्तलिफ सऊदी अरेबिया की मसाजिद में इमाम की हैसियत से अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। अब्दुल मोहसिन अल इबाद, वहाँ की मशहूर एक मस्जिद, बड़ी मस्जिद, वहाँ पे भी इन्होंने अपनी खदमात दी हैं इमाम मस्जिद की हैसियत से। खुशामदीद कहेंगे मारूफ कारी याहिया खालिद साहब। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह जी।
اور ان کے ساتھ موجود ہے آپ کی جانی پہچانی شخصیت جن سے آپ محبت کرتے ہیں، ہم بھی محبت کرتے ہیں، مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب، فاضل مدینہ یونیورسٹی، حدیث اور شرعی علوم کے استاد، پی ایچ ڈی اسکالر۔ آج کل طبیعت کچھ مناسب حالات میں نہیں آ رہی، لیکن ہم دعا گو ہیں کہ انشاءاللہ جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ بھٹی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں بھٹی صاحب؟ الحمدللہ۔ اچھا، میں ایک چیز اور بتا دوں کہ میرے پاس آج ایک انڈکشن ہے، بڑے خوبصورت سے کلر کا یہ جوس ہے، اور یہ کرٹسی ہے آج بھٹی صاحب نے۔ بھٹی صاحب نے کہا جی آج ہم دونوں بھائی صبح صبح جوس پئیں گے، تو بھٹی صاحب تھینک یو فار دا کرٹسی، تھینک یو ویری مچ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد از جلد اور مکمل صحت یاب کر دیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ قاری صاحب گزارش ہے کہ تلاوت قرآن کریم سے آغاز کیجئے، پھر آگے بڑھیں گے۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون۔ ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون۔ ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، وأولئك لهم عذاب عظيم۔ يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون۔ وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون۔ تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين، ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ خیر صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ تھینک یو ویری مچ جی۔ بھٹی صاحب خلاصہ بیان کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ نظامی بھائی، قاری صاحب نے سورہ آل عمران کا ایک رکوع تلاوت کیا ہے، بہت شاندار تعلیمات ہیں اس رکوع میں۔ جی
سب سے پہلی تعلیم، سب سے پہلا حکم تو اللہ رب العزت نے مومنوں کو دیا کہ مومنوں اللہ سے ڈر جاؤ جیسا اس سے ڈرنے کا حق ہے، یعنی پوری طرح ڈر جاؤ، دو نمبریاں نہ کرو، اور زندگی پوری اس طرح گزرے کہ جب موت کا وقت آئے تو تم کھرے خالص پکے سچے مسلمان بن کر مرو۔ اور پھر اپنی نعمتوں کا اظہار فرمایا کہ وہ وقت یاد کرو جب تم آپس کی جنگوں سے لڑ لڑ کے تھک چکے تھے تو اللہ نے تمہیں آپس میں بائی بائی بنا دیا۔ تو یہ مدینے کے جو دو قبیلے تھے نا، اوس اور خزرج، ان کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ آپس میں اتنی لڑائیاں، اتنی جنگیں تھیں کہ تھک چکے تھے لڑ لڑ کے، تو اللہ کی رحمت سے، اس کے فضل و کرم سے پھر یہ ایسے بائی بائی بنے کہ کمال ہے۔ پھر طریق اسلام ان کی خدمات سے بری ہوئی ہے۔ جی آگے اللہ نے پھر امت محمدیہ کو جو متفق اور متحد ہو گئے نا، تو پھر ان کو حکم دیا کہ اب تم میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے جو نیکی کا بتائے، یہ جو کام ہم کر رہے ہیں اللہ کے فضل سے، کہ الحمدللہ، نیکی کا بتائے، برائیوں سے روکنے والی جماعت ہونی چاہیے۔ کیونکہ آخرت میں جب رزلٹ آنا ہے تو دو جماعتیں ہو جانی ہیں، کچھ کے چہرے کھلکھلا رہے ہوں گے، مسکرا رہے ہوں گے، کھلے ہوئے، خوبصورت، پر رونق اللہ کی رحمت کے ساتھ، اور کچھ چہرے وہ ہوں گے جو دہشت اور خوف کی وجہ سے سیاہ پڑ جائیں گے۔ کس وجہ سے؟ کہ جو دنیا میں اللہ کی تعلیمات نہیں مانی تھیں تو آج وہ سزا یافتہ ہوں گے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں خوش نصیب گروہ میں شامل فرمائے، آمین، ان چہروں میں شامل فرما لے جو مسکرا رہے ہوں گے، جو کھلے ہوئے ہوں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں کوشش بھی کرنی چاہیے اس کے لیے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، ذمہ داری ہے آج کی کتاب کے حوالے سے، تو جی یہ دیکھیے آج کی کتاب جو میں کہہ رہا تھا کہ سواد بے الف والی سبا نہیں ہے، سین بے الف والی سبا ہے، سبا کی ملکہ۔ اچھا، اب آپ سوچیں گے کہ یہ سبا ہے کیا؟ تو جناب یہ ایک ملکہ کا نام ہے، اور خاص طور پہ یمن اور اس کے آس پاس کے علاقے میں سبا کی ملکہ کی حکومت تھی، اور اس کے بارے میں ڈیٹیل ایسے کہ قرآن مجید کے جو پر حکمت اور عبرت آموز واقعات کو کہانی کی صورت میں مرتب کرنے کا یہ ایک سلسلہ ہے۔ اسی تسلسل کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک اور کہانی منظر عام پر آئی ہے جو کہ ہے سبا کی ملکہ۔ اللہ تعالیٰ نے ملکہ سبا کو بہت کچھ دیا ہوا تھا، مگر اس کی زندگی میں جس بات کی کمی تھی وہ کب دی اور کس طرح دی یہ پتہ چلے گا کہانی پڑھنے کے بعد۔ تھوڑی کیوریوسٹی ہم نے رکھی ہے، تجسس تھوڑا رکھا ہے کہ یہ کتاب اگر آپ پڑھیں تو پھر آپ کو اس میں وہ ساری چیزیں ملیں گی جو آپ جاننا چاہتے ہیں، اور اگر یہ جاننا چاہتے ہیں تو دارالسلام کے تمام شورومز اور darussalam.p کے پر آن لائن دستیاب ہے۔ جیسے کہ اس کتاب کا خاصہ بھی ہے، یہ دیکھیے جیسے جیسے اس میں واقعات لکھے ہیں یا پوری جو تفصیل لکھی ہے اس کے ساتھ اس کو انہوں نے پورٹرے بھی کر کے دکھایا پکچر کی صورت میں، سو انٹرسٹ ڈیولپ رہتا ہے، تو یہ ہونی چاہیے جی، سبق آموز ہے۔ یہ آج کی کتاب تھی، اور اب چلتے ہیں بڑی صاحب کی جانب دوبارہ۔ بڑی صاحب اپنا وظیفہ بتاتے ہیں جو کرنے کا کام ہے، میں ذرا جوس پی لیتا ہوں جو بڑی صاحب نے، سر پلیز بتائیے گا۔ بسم اللہ جی، آج کا وظیفہ گزشتہ سے پیوستہ ہے۔ کل ہم نے اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اب راتیں لمبی آ گئی ہیں تو ہمت کریں اور اپنے رب کے سامنے اس وقت سجدہ ریز ہوں جب وہ عرش والا اپنے بندے کے بہت قریب ہوتا ہے، یعنی بندے کو اپنے قریب کر کے وہ عنایات سے نوازتا ہے، اپنے فضل و کرم سے نوازتا ہے۔ اس وقت ہمیں بھی اپنے رب کے سامنے جوڑی پھیلانی چاہیے۔ جی، تو اسی سلسلے میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ای الصلاۃ افضل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سی نماز افضل ہے؟ مقصود تھا کہ تہجد کی نماز کیسی پڑھی جائے تو وہ سب سے شاندار ہوگی۔ تہجد کی نماز کیسے پڑھی جائے کہ وہ سب سے شاندار کیسے پڑھی جائے جو سب سے شاندار ہو جائے؟ اچھا، تو آپ نے فرمایا کہ سب سے افضل اور اعلیٰ نماز کیا ہے؟ طول القیام، جس کے اندر قیام لمبا ہو، طویل قیام جس میں، جیسا کہ آپ کیا کرتے تھے۔ آپ نے جب طویل قیام کیا ہے تو حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کی روایات میں ملتا ہے کہ آپ نے ایک رکعت میں سورہ بقرہ، آل عمران اور سورہ نساء تقریباً 6 پارے پڑھے ہیں، 6.25 پارے ایک رکعت، ماشاءاللہ۔ تو آپ نے فرمایا کہ جس تہجد کی نماز میں لمبا قیام ہو وہ سب سے افضل ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے۔ تو اب اس کو طول دینے کے لیے جو حافظ ہیں وہ تو ماشاءاللہ ایک طرف سے شروع ہو جائیں تو جتنے پارے پڑھ سکے پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی عزتوں سے نوازے۔ تو جو حافظ نہیں ہیں وہ کیا کریں؟ جی
وہ آخری پارہ یاد کر لیں، آخری 2 پارے یاد کر لیں، تو تہجد میں روزانہ ایک سائڈ سے پڑھنا شروع کر دیں، جتنی اللہ توفیق دے اتنی صورتیں پڑھ کے اگلے دن اگلی سے پڑھ لیں۔ اور وہ جو بوڑھے ہیں، بزرگ ہیں اور قرآن یاد نہیں ہے اور زندگی گزر گئی سورہ اخلاص پڑھتے ہوئے یا 1-2 چھوٹی چھوٹی صورتیں، وہ کیا کریں؟ اللہ اکبر۔ تو وہ کیا انہی کو ریپیٹ کر سکتے ہیں؟ 2 صورتیں پڑھ لیں، 3 پڑھ لیں، یا سورہ اخلاص ہی کو ریپیٹ کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کا شکوہ سنا، اللہ کہ نبی یہ ہمارا بھائی آج رات تہجد میں پوری رات سورہ اخلاص ہی پڑھتا رہا ہے۔ گویا کہ اس نے سمجھا کہ یہ تو بہت چھوٹی سی صورت تھی، یہ بڑا تو طویل قرات کرتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ کی قسم یہ صورت 1/3 قرآن کے برابر ہے۔ سبحان اللہ۔ تو وہ بھائی جو بار بار پڑھ رہا تھا اس کو پیار تھا۔ تو ایک اور روایت میں آپ نے پوچھا کہ پوچھو کہ یہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص ہی کیوں پڑھتا ہے؟ جی۔ تو جب پوچھا گیا صحابی کہتا اللہ کے نبی مجھے اس سورت سے پیار ہی بہت ہے۔ اللہ اکبر۔ تو آپ نے فرمایا تمہارا یہی پیار تمہیں جنت میں لے گیا ہے۔ سبحان تو اللہ۔ اگر کسی بندے کو سورہ اخلاص کے علاوہ کوئی صورت نہیں آتی اور وہ لمبا قیام کرنا چاہے تو وہ اسی رکعت کو، اسی صورت کو بار بار بھی پڑھ سکتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ اپنے سامنے سجدہ ریز ہونے کی ہمیں بھی سعادت نصیب فرمائے۔ بار بار سعادت نصیب فرمائے انشاءاللہ، آمین۔ ٹھیک ہے بڑی صاحب، بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام کے پہلے لائیو کالر ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی شکریہ آپ نے کال کی، فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ میں نے سوال کیا تھا کہ اگر کوئی جیسے کہتے ہیں نا یہ قطع تعلق رکھو ہے کسی کے ساتھ، یہ قطع رہنے کرو، یعنی کہ کسی کے ساتھ رشتہ ختم نہ کرو، رشتے داروں کے ساتھ وغیرہ کرو، تو جیسے کہ ہے نا کہ کوئی زیادہ ظلم کرتا ہے کسی کے ساتھ اور ہم اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، جی۔ اس معاملے میں کیا ہونا چاہیے؟ اچھا جی۔ جیسے کہ میری ایک بہن ہے، جی اس کے ساتھ اتنا ظلم ہو رہا ہے کہ اس کو نہ کہیں آنے دیتے نہ کہیں جانے دیتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم نے اس کے ساتھ بہت لڑائی نہیں کی اس کے میاں کے ساتھ، لیکن وہ نہیں باز آ رہے۔ ٹھیک ٹھیک پھر ہے ہم جی۔ نے اس کے گھر آنا جانا میں ان کے ساتھ رکھا لیکن اس کے میاں کے ساتھ نہیں۔ اس معاملے میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ثانیہ کرے جی۔ میں ابھی آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں۔ بڑی صاحب کافی پریشان تھی ہماری یہ بہن، تو فرمائیے اس بارے میں پھر کیا حکم ہے کہ اگر کوئی رشتہ توڑنا چاہے، ملنا نہ چاہے، بہن وہ تو ملنا چاہتی ہوں گی ڈیفینیٹلی، لیکن کیا کہیں گے اس بارے میں؟ ان کی بہن کا مسئلہ ہے۔ جی جی بہن کا ہے، ان کے شوہر نہیں ملنے دینا اجازت دے رہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ملیں، بہن سے ملے، لیکن وہ شوہر اجازت ہی نہیں دے شوہر اجازت نہیں دیتا ان کو ملنے رہے، ان کو ملنے کی۔ اللہ تعالیٰ ایسے شوہر کو ہدایت نصیب فرمائے۔ آمین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو خواہ مظلوم ہو۔ تو صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول مظلوم کی مدد تو سمجھ آتی ہے، ظالم کی کیسے کریں؟ کیسے؟ ہاں جی۔ تو آپ نے فرمایا ظالم کی مدد یہ ہے کہ اس کو ظلم سے روکو۔ تو یہ جو داماد ہے، یہ بہنوئی ہے، یہ ظلم کر رہا ہے، اپنی بیوی کو اپنے ان سے رشتہ داروں سے ملنے سے روکنا یہ قطع رحمی کی انتہا ہے۔ جی۔ اور اگر کوئی جینون مسئلہ ہو، بات وہ ہوتا بھی ہے، کوئی ادھر سے زیادتی ہوئی تو ان کا دل ایسا کھٹا ہوا گیا وہ نہیں مل رہے، تو ان کو بھی تلافی کی کوشش کرنی چاہیے، پیار سے جائیں، تلافی کرنے کی کوشش کریں، خاندان کے بزرگ درمیان میں ڈالیں تو محبت بڑھنی چاہیے، کم نہیں ہونی چاہیے، رشتہ ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ اللہ کے نبی نے صلہ رحمی کا اسی لیے تو حکم دیا ہے۔ صلہ رحمی کہتے ہی اس کو ہیں کہ جب ایک بندہ توڑ رہا ہو تو آپ جوڑنے کی کوشش جاری رکھیں، تو اپنے بزرگوں کو درمیان میں ڈالیں اور اس بھائی کی اگر کوئی شکوہ ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ اور اس بھائی صاحب کو بھی چاہیے کہ اگر ہمارے ہاں تو پنجاب میں رواج وہ کہتے ہیں یار وہ دیکھو چل کے ہمارے گارا آ گیا ہے، جی، جب گارا آ گیا تو اب ہم کیا کہیں؟ تو اگر وہ آپ کے پاس آ جاتے ہیں، اگر ان کی طرف سے کوئی ہوئی ہے آپ کے پاس زیادتی، تو وہ تلافی کرنے کے لیے تیار ہے، وہ معافی مانگنے کے لیے تیار ہے، تو پھر آپ بھی درگزر کریں، معاف کریں۔ اور اگر آپ زیادتی کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ پھر کیا اس اللہ کی سے پکڑ ہے، ڈر جائیں۔ بالکل، اگر آپ کے پاس طاقت ہے، آپ اپنی بیوی کو روک سکتے ہو کہ میں کسی کو ملنے نہیں دوں گا، تو وہ اللہ سب طاقتوں کا مالک ہے، جی ٹھیک اس کی پکڑ سے ڈرنا چاہیے، ڈرنا چاہیے، بالکل ہر وقت ڈرنا چاہیے۔ ایک اور کالر ہے، ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔
जी शाइस्ता साहिबा पाकपतन से कॉल करिए। शुक्रिया आपने कॉल की, हुक्म कीजिए, क्या पूछना है आपने? तो सर मैंने बात पूछनी थी कि ये हमारे हुसैनी है, वो बेवा है, जी तो वो बेवा है और घर वाले उसके देवर जो है ना वो पैसे वाले हैं। लोग तो उनको ज़कात फतराना देते हैं, तो वो कहता है कि इसको नहीं देना चाहिए। लोग देखते हैं, 2 बच्चे हैं, अभी कोई काम करते भी नहीं है और वो थोड़े बहुत पैसे खर्चा दे देते हैं, कहते हैं इनको तो खर्चे की जरूरत है, घर में हर सहूलत है, उनकी है, टीवी है, लेकिन वो शौहर के पास, क्या वो बेच देना चाहिए जो सहूलतें हैं? ठीक है, वो कहता है मुझे तो फतराना ज़कात देने वाला कोई मिलता ही नहीं जिनको मैं दूं। ठीक है, और दूसरी बात ये है सर, मेरे 2 सवाल है। और दूसरा, उनकी बच्ची है, उनको उसके चाचू घर में किसी वजह से नहीं आने जाने दे रहे। जी ठीक है, और वो वास्ते अल्लाह नबी का वास्ता भी उसको डाल रही है उसकी वालदा, और फिर भी वो नहीं बुलाता, उसको माँ को भी बुलाना छोड़ दिया उन्होंने। उनके ये इन्होंने बेटी की बात ही क्यों की है? ठीक है जी, शुक्रिया आपने कॉल की। मैं कोशिश करता हूं कि दोनों सवालों का जवाब ले लूं। कोशिश किया करें कि एक सवाल करें ताकि बाकी लोगों को भी मौका मिले। बड़ी साहब, पहला सवाल क्या पहला सवाल ये था कि बेवा हैं, उनके देवर साहिब हैसियत हैं, उनके यानी कि शोहर की साइड से वो उनको बस उतना ही नान नुफ्का देते हैं कि उनका मुश्किल से गुजर बसर हो जाए, या देते ही नहीं, जिस तरह वो कह रही थी। वो खुद जो ज़कात और लोग जैसे उनकी मदद करते हैं उस पर गुजारा कर रहे हैं, तो इस बारे में क्या हुक्म है? अगर तो फौत होने वाले इनके भाई की प्रॉपर्टी हिस्सा था जी और उस बेवा और उसके बच्चों का हिस्सा इस भाई साहब ने रोका हुआ है, नहीं दे रहे, बल्कि उसी प्रॉपर्टी में से थोड़ा बहुत उनको माहाना खर्चा देते हैं, तो फिर ये जुल्म कर रहे हैं, ज़्यादती कर रहे हैं। बेवा को उसकी प्रॉपर्टी फौरी देनी चाहिए। जी वो अपनी प्रॉपर्टी में अगर दोबारा शराकत पर इनको देती है जी या बच्चों का हिस्सा किसी और के काम में डाल के शराकत पर काम करना चाहती तो कर ले, या वो खुद संभाल ले। और अगर उनका कुछ भी नहीं था प्रॉपर्टी, ये वो जैसे वो कह रही हैं कि देवर मालदार है, तो इसका मतलब है कि भाई भी कुछ ना कुछ तो कमाता ही होगा। जी जी मुमकिन है कि उनका इकट्ठा कारोबार हो। तो बेवा को अगर तो उसका कुछ जायज़ हक बनता था तो उसको फौरी देना चाहिए। और अगर उनका कोई हक नहीं है और ये भाई साहब अपनी तरफ से नफ़का दे रहे हैं, तो फिर तो ये उनका एहसान है कि वो अपनी यतीम भतीजियों पर खर्च कर रहे हैं। तो वो जितना भी कर रहे हैं वो उनका एहसान है, उन पर फ़र्ज़ कोई नहीं है। जी अगर कोई जायदाद कोई प्रॉपर्टी उधर इन्वॉल्व नहीं है और वो अपनी जेब से दे रहे हैं, तो फिर वो जितना भी दे रहे हैं ये उनकी मेहरबानी है, उन पर फ़र्ज़ नहीं है। ठीक है। और जो वो ज़कात लेती हैं, बेवा हैं, बच्चे छोटे हैं, तो कई दोस्त अहबाब को रिश्तेदार अगर उनको ज़कात देते हैं तो वो उनका हक़ है, वो ले लें। भाई साहब को रोकना नहीं चाहिए। नहीं रोकना चाहिए। जो दूसरा क्वेश्चन था वो कुछ हमें समझ नहीं लगा, चचा बेटी को नहीं आने देते, अगर वो कंप्लीट होता तो हम डेफिनेटली उसको भी शामिल कर लेते। नईम साहब, हमें गालिबन ब्रेक पे जाना है अभी, आई गेस। ठीक है, मज़ीद सवालात भी शामिल करेंगे, मज़ीद गुफ्तगू भी होगी। गुजारिश बस यही है कि एक वक्त में एक सवाल और वाजे कर लिया करें ताकि टाइम भी बच जाए और कम से कम उसका जवाब मिल जाए। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। पैगाम टेलीविज़न पे कॉल करने के लिए हमने एक नंबर आपको बता रखा है जो कि है 042-111-700-000, यानी 042-111-700 और फिर 000। इस पे आप डायल भी कर सकते हैं, आप कॉल भी कर सकते हैं और पैगाम टेलीविज़न से ताउन करने वालों में शामिल भी हो सकते हैं। एक नंबर जो पैगाम टेलीविज़न के लिए हमने और आपके लिए इशू किया है ख़ास तौर पे, जिस पे आप अपने क्वेश्चंस भेजते हैं, ये डिस्प्ले पे भी है, 0321565200। आप इस नंबर के ज़रिए भी पैगाम टेलीविज़न के साथ ताउन करने वालों में शामिल हो सकते हैं। नंबर दोबारा बता रहा हूँ, 0321-565-200। यही नंबर आप अपने टेलीविज़न स्क्रीन पर भी इस वक्त देख रहे हैं, जिस पर आप अपने क्वेश्चंस ऑडियो रिटर्न भेजते हैं और पैगाम टेलीविज़न के साथ ताउन करने वालों में भी शामिल हो सकते हैं। सिलसिला शुरू करते हैं दोबारा सवालात और जवाबात का। भट्टी साहब, कुछ लाइव लिंक्स पे हमें जो लिंक पे आ रहे हैं सवालात, उनको शामिल करते हैं। अल्ताफ़ पंडित साहब, असरा एहसन, कासिम हसनैन, दीनी बातें, ये सब आईडी हमें अस्सलाम वालेकुम कह रही हैं जी। वालेकुम अस्सलाम। एक कॉलर है, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद रिजवान भावल नगर से। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आपका शुक्रिया, आप कॉल करते हैं। आप बताइए आज क्या पूछने वाले हैं? जी
बस मैं तो यही पूछने वाला हूँ कि हम इधर ना घट जाते हैं रिश्तेदारों की तरफ, मतलब कम जाते हैं। तो भट्टी साहब से यही पूछना है भी बहन बेटियां जो पर्दे के साथ रिश्तेदारों के घरों में जा सकती हैं पर्दे के साथ? पर्दे के साथ? जी ठीक है, जी ठीक है, मैं जी अभी जवाब लेता हूँ। शुक्रिया कॉल करने का। सर फरमाइएगा। हाँ, बहन अगर खाला फूफो ममानी किसी के घर जाना चाहती तो जाए। पर्दा तो गैर महरम से करना है ना, खाला से तो पर्दा नहीं है, खाला की बेटियों से भी पर्दा नहीं है, और जो बच्चे छोटे हैं नाबालिग उनसे भी पर्दा नहीं है। तो जिनसे पर्दा है उनसे ही पर्दा करना है ना जी। तो बाकी आप रिश्तेदारों को मिलने जाया करें, जाना चाहिए। वो कहते हैं हम कम जाते हैं, तो भाई आप भी जाया करें। ठीक है, ठीक है। एक और कॉलर है जी, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मोतीउल्लाह साहब भक्कर से कॉल कर रहे हैं, शुक्रिया कॉल करने का। पूछिए क्या सवाल है आपका। मेरा सवाल है कि अल्लाह के प्यार नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ था, तो मुझे तो वही के जरिए मालूम हो गया था कि मुझ पे जादू हुआ है। अच्छा। और वो जो है ना कुलौद बिन नासर जो ने दूर किया था। मेरे ख्याल में कुछ टेक्निकल एरर भी है, लाइन थ्रू नहीं हो पा रही प्रॉपर, मैं सुन नहीं पा रहा। देखिएगा जी, बहरहाल दोबारा कॉल आती है तो देख लेते हैं। अच्छा बड़ी साहब, रिटर्न में एक क्वेश्चन है। कासिम हसनैन साहब हमें लिखते हैं मुफ्ती साहब से सवाल है कि मेरी वालिदा की एज 70 ईयर्स 70 साल है, और वो गर्मी हो या सर्दी नमाज इशा 10 बजे के बाद अदा करती हैं, तो क्या इस तरह नमाज देर से पढ़ना ठीक है? नमाज का अफजल तरीन इशा का जो वक़्त है वो 1 तिहाई रात तक है जी। गर्मियों में 1 तिहाई रात तो 10 साढ़े 10 बजे तक होती है, ठीक है, पढ़ ली जाए। और सर्दियों में 1 तिहाई रात का कब तक होगी, यानी आजकल अगर 5 साढ़े 5 शाम हो रही है और 5 बजे सवा 5 बजे फजर हो रही है, 12 घंटे की रात होगी तकरीबन। तो 1 तिहाई रात 4 घंटे की हो गई, तो 9 बजे तक का टाइम अफजल तरीन है। उसके बाद इसका उज़र वालों का टाइम शुरू हो जाता है। उज़र वालों का? तो अम्मा जी को चाहिए कि सर्दियों में 9 बजे से पहले पहले पढ़ लिया करें, और गर्मियों में 10 बजे से पहले पहले पढ़ लिया करें, तो बेहतरीन वक़्त है। तो उमूमन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्द हज़रात को जिन्होंने जमात के साथ नमाज़ पढ़नी है उनके लिए थोड़ा सा लेट करके पढ़ना पसंद किया है, ताकि मगरब और इशा में थोड़ा सा वक्फा बन जाए। जिन्होंने खाना शाना खाना है वो खा लें और इशा की नमाज़ पढ़ते सो जाएं। तो मर्द हज़रात के लिए तो उन्होंने मस्जिद में जाना है, जमात का टाइम थोड़ा सा लेट रखना चाहिए। तो ख़वातीन ने घर में पढ़नी है तो वो जल्दी भी पढ़ सकती हैं, और अगर इसलिए से देर से पढ़ती हैं कि अल्लाह के नबी देर से पढ़ना पसंद करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फिर भी सर्दियों में उनको 9 से ज़्यादा लेट नहीं करना चाहिए, 9 बजे तक पढ़ लेनी चाहिए। ठीक। सर रिटर्न क्वेश्चन है, पूछा गया है कि हरम के जूते पहनकर किसी और दरवाजे से निकलना शरन कैसा है? हरम में जूतों की 2 किस्में हैं जी। एक तो वो अमूमी चप्पलें होती हैं 5 रियाल की 10 रियाल की, वो लोग उसकी इतनी परवाह भी नहीं करते, इधर से पहनी इधर उतारी है, वापस आए नहीं मिली तो कोई और पहनी और चले गए। जी, जी। ये एक हकीर सी चीज़ है, यानी बेवकूफ़ सी। तो इनमें तो कोई मसला नहीं है कि आपने वैसी ही चप्पल पहन के आए थे, आप वो एक जैसी हज़ारों चप्पलें पड़ी, आपको समझ नहीं आ रही कौन सी, आपने कोई सी पहनी और चले गए, कुछ जायज़ है, मसला कोई नहीं है। कि आपने एक छोड़ी भी थी और एक पहन ली, कोई बात नहीं। एक वो चप्पलें हैं जो यहाँ से पाकिस्तान से लेकर जाते हैं, महंगी है, 8-10 हज़ार से 15 हज़ार की चप्पल है, और किसी शख्स ने अपने एनवेलप में संभाल के किसी कोने में रखी हुई है जी। तो अगर आप उसको पकड़ें और पहने और पहन कर चले जाएं तो ये गलत होगा। ये किसी की इमानत पड़ी है, उसको पड़ी रहने दें, और जो अमूमी ढेर लगे होते हैं वहाँ से पहन लें तो कोई बात नहीं। ठीक है, ठीक है। कॉलर हैं जी, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अमीन फातिमा बहावल नगर से कॉल कर रही हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नवीद साहब? जी जी अमीन फातिमा साहिबा, मैं नवीद निज़ामी अर्ज कर रहा हूँ, हुक्म कीजिए। मेरा नाम अमीन फातिमा बहावल नगर से हूँ जी। नवीद मेरे बेटे का नाम है, बटी हमारी कौम है, ऐसे लगता है पूरा खानदान मेरा पैगाम में बैठा है। माशाल्लाह जी, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। पूरे रमजान में मैंने पूरी कोशिश की, आपसे राब्ता नहीं हुआ, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन यकीन करें आप मेरे बेटे जैसे शक्ल भी मिलती है। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। मुझे मैं बहुत दुआएं करती हूँ, अल्लाह ताला लंबी उम्र दे आमीन आमीन साहब को और आपको। आमीन। और मेरा दिल करता है
इतना ना देख देख के ऐसे हो गया कि जैसे फैमिली मेंबर है एक दूसरे के ना। यकीनन यकीनन जी, हम फैमिली मेंबर है, इसमें कोई शक नहीं। हाँ, तो वो मैंने पूछना था, मेरी बेटी सरकारी जॉब करती है पुलिस में जी वो बात कहती है मैं पर्दा तो करती हूँ जी। बात ऐसा मौका आता है वो अक्सर बैठे होते हैं, चाय वगैरह पीनी पड़ती है, क्या मैं पर्दा फिर कैसे करूँ? उनके ठीक है बन जाता है ना, चाय कट्ठी मंगाते हैं ना फिर जी जी उसके जाऊँ तो फिर भी मसला होता है, जब सामने पीऊँ चाय वगैरह या पर्दा ना करूँ फिर भी मसला होता है, मुझे बहुत मसला है और टेंशन भी होती है, क्या करें? मैं समझ गया जी, बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया, अभी जवाब लेते हैं। और यकीनन हम फैमिली ही हैं, पैगाम टेलीविजन की ये फैमिली ही है जो आप देखें। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह ताला आपको भी ज़िंदगी से दे, आपके उस बेटे को ज़िंदगी से दे, तमाम बच्चों को ज़िंदगी से दे जिसका नाम नवीद रखा हुआ है आपने, और मैं आपके बेटों जैसे हूँ यकीनन। मैं उन सब माओं का बेटा ही हूँ जो मुझसे प्यार करती हैं यकीनन। सर प्लीज़ जवाब दीजिएगा। बहन हमारी पर्दा करती हैं, सरकारी जॉब है पुलिस में, तो कहीं ना कहीं फिर उनको वो पर्दा हटाना पड़ता है चाय पीते हुए या कोई खाने पीने के लिए, तो क्या हुक्म है? पर्दा करती हैं तो ये आज के दौर में जिहाद है कि जॉब के दौरान भी वो पर्दा कर रही हैं तो बहुत बड़ा मार्का मार रही हैं। सलूट करने को दिल नहीं कर रहा? कर देते हैं जी, ये लाइव सलूट कर देते हैं जी, दिखाएं ज़रा मेरे पे, कट करें, हम लाइव सलूट कर देते हैं अपनी बहन, उन तमाम बहनों को जो जॉब्स करती हैं और पर्दा करती हैं। लाइव सलूट है जी, बिल्कुल काबिल फ़ख्र हैं ये बहनें जी, जो अपनी किसी ज़रूरत के लिए जॉब कर रही और साथ शरई अहकाम को भी फॉलो कर रही हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अब उनके लिए मजबूरी जहाँ बन जाए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म भी है और अल्लाह का हुक्म भी है, फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, अल्लाह से डरते रहो जहाँ तक मुमकिन हो। तो ये बहन पर्दा करती हैं, कोशिश करती हैं, तो अल्लाह के नबी का हुक्म भी है कि जब मैं तुम्हें को हुक्म दूँ तो तुम जहाँ तक मुमकिन हो उस पर अमल करने की कोशिश तो करो। तो कोशिश तो वो कर रही हैं, तो जहाँ कहीं वो मजबूर हो जाएं, मसलन लेडीज़ भी बैठी थी और कुछ जेंट्स भी बैठे थे कुलीग उनके, और चाय आ गई, तो आप अगर वहाँ उठ के जाएं तो ये भी काबिल बर्दाश्त नहीं होगा। तो अगर वो थोड़ा सा अपना चेहरा मोड़ के, कुर्सी चेयर को थोड़ी सी मोड़ के पी लें तो गुजारा हो जाएगा। या पर्दे के नीचे से ऐसे जैसे ख़वातीन जो हैं माशाल्लाह पूरा पूरा खाना भी खा लेती हैं, हाँ तो चाय भी अगर वो पर्दे के नीचे से पी लें तो बेस्ट हो जाएगा। ठीक है जी। बड़ी साहब की आंखें नम हो गई, लेकिन चूंकि वक्त का मैं तुम्हें इस बात को तोड़ नहीं दूंगा। एक और लाइव कॉलर, उनको शामिल कर लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हैदर अली साहब हैदराबाद से कॉल करें, शुक्रिया कॉल करने का, हुक्म कीजिए, क्या पूछेंगे आप? ये मुफ्ती साहब से पूछना है, कोई बंदा मेरा पैसे खा गया है, उसी के लिए कोई वजीफा वगैरह। अल्लाह अकबर। अच्छा ठीक है जी, 7.5 लाख 1.5 साल से नहीं मिल रहे हैं। अच्छा जी, ठीक है, मैं अभी जवाब लेता हूँ। अल्लाह ताला आसानियाँ करे जी, कोई बंदा पैसे अल्लाह उनके भाई के लिए नहीं दे रहा है आसानियाँ जी। फरमा दे। एक तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इसका विर्द करें, दुरूशी पढ़ें, और हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ये वाली आयत पढ़ें तो इंशाअल्लाह अल्लाह से मदद मांगे, अल्लाह ज़रूर मदद फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला। ठीक है जी, दिल तो चाहता है बहुत सी बातें की जाएं, आपके सवालात लिए जाएं, आपके सवालात के जवाबात दिए जाएं, लेकिन चूंकि हम वक्त के कैदी रहते हैं तो इससे बाहर हम जा नहीं सकते। ऑलरेडी हम 2-3 मिनट बाहर जा चुके हैं, आपकी मोहब्बत में इतना तो हम कर सकते हैं। मैं अपने मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगा जी। कारी याहिया खालिद साहब हमारे साथ मौजूद रहे। कारी साहब आपके आने का बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। और इनके साथ मौजूद रहे मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब। भट्टी साहब आपके भी आने का बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। मुलाकात होगी अभी, मैं अब जा रहा हूँ, जाएंगे, चलें जी, हम आपको नहीं रोकते, अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी से देते। ठीक है जी, मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। हाथ धोना क्यों ज़रूरी है? 15 अक्टूबर 2008, 15 अक्टूबर 2008 से ये कहानी शुरू होती है और फिर ये हर साल बाकायदा इसके बारे में बात की जाती है। लेकिन हमें तो दीन इस्लाम में अगर हम पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से ही ये बात बताई गई है, हमें समझाई गई है कि साफ़ रहना ज़रूरी है। कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं जो मैं चाहूँगा कि आपके सामने रख दूँ, फिर हम बात करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक इस वक्त दुनिया में 40% आबादी यानी 3 अरब अफराद हाथ धोने के लिए साफ़ पानी और साबुन से महरूम हैं, और फिर वो इसी अहम अमल की अहमियत को भी नहीं जानते। इसका मतलब ये है कि हर फर्द, ये वो लोग हैं जो वॉशरूम जाते हुए हाथ नहीं धोते, वॉशरूम से आके हाथ नहीं धोते, खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद भी हाथ नहीं धोए जाते। ये सिर्फ दुनिया भर में नहीं बल्कि 40% आबादी, जो इसका तनासुब जो है पाकिस्तान में भी 40% आबादी वो भी इसी प्रैक्टिस में है।
آپ دیکھیے کہ ہمیں بچوں کو کھانا کھلانا ہو، خود کھانا کھانا ہو، اپنا کوئی کام کرنا ہو، ہاتھ دھونے کی کتنی اہمیت ہے۔ ہیپیٹائٹس کی مختلف قسم کی کیٹیگریز ہیں جو کہ آپ کو لاحق ہو سکتی ہیں، معدے اور آنت کی بیماریاں آپ کو لاحق ہو سکتی ہیں، اور بہت ساری ایسی ڈیزیزز ہیں جو کہ اتنی فیٹل، اتنی جان لیوا ہو سکتی ہیں جس کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے۔ صرف پانی سے ہاتھ دھونا کافی نہیں ہے، صابن سے، اچھے ایسے کسی چیز سے کہ جس سے آپ سے جرمز دور ہو جائیں۔ آپ کو یاد ہوگا کووڈ کے دنوں میں ہم لوگ اتنا سینیٹائز کیا کرتے تھے اپنے ہاتھوں کو کہ ہماری اپنی سکن ڈیمیج ہونا شروع ہو گئی تھی۔ صفائی اتنی ضروری ہے۔ اسی پہ ہم بات کریں گے۔ معزز مہمان میرے ساتھ موجود ہیں، تعارف کرواتا چلوں، حافظ عبد الوحید صاحب مدیر ہیں دارالفلاح انٹرنیشنل کے، ان کو خوش آمدید کہیں گے اپنے شو میں۔ جی السلام علیکم حافظ صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، کیسے ہیں نظامی صاحب؟ جی الحمدللہ، شکریہ آپ کے وقت کا، امید کرتا ہوں کہ آپ بھی خیریت سے ہوں گے۔ ویسے تو دل چاہتا تھا، جزاک اللہ، دل تو چاہتا تھا اسٹوڈیو میں آپ موجود ہوں، لیکن پھر بھی غائبانہ سی ملاقات ہے، اس ہمارے الیکٹرانک میڈیم کا ہم فائدہ اٹھا لیتے ہیں۔ جی اچھا سر، فرمائیے گا صفائی اور نظافت کے متعلق شریعت اسلامی کے کیا احکامات ہیں تاکہ ہمیں یہاں سے سب سے پہلے سبق مل جائے؟ دیکھیں، اس وقت پوری دنیا میں جو لوگوں کو صفائی کا پتہ چلا یا شعور آیا ہے، جی اگر آپ ہسٹوریکلی دیکھیں اس کو، تو دنیا کو صفائی ستھرائی کا شعور دیا ہی اسلام نے۔ جی اسلام کے دنیا میں آنے سے پہلے کی ہسٹری دیکھ لیں، اور اسلام کے بعد آ کے جب یورپ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا اس وقت کی ہسٹری دیکھ لیں، حتیٰ کہ جو مذہبی رہنما تھے، ان کے جو بھی پوپ تھے، بشپ تھے وغیرہ وغیرہ، وہ سب صفائی اور ستھرائی سے اتنے دور تھے جتنی کسی انتہائی مہلک اور خطرناک چیز سے دور رہا جاتا ہے۔ جی اور اسلام نے آ کر دیکھو، ایمان ایک انسان کی زندگی، دنیا اور آخرت دونوں کے لحاظ سے ضروری ہے۔ اسلام نے صفائی کو ایمان کے ساتھ جوڑا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الطہور شطر الایمان، کہ جو صفائی ہے یہ آدھا ایمان، بعض شطر کے معنی جزو ایمان ہے۔ جزو ایمان بھی اس کا ترجمہ ہو سکتا ہے اور آدھا ایمان بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی آدھا ایمان ظاہری صفائی ہے اور آدھا ایمان باطنی صفائی۔ اور اس کے علاوہ جو آپ دیکھیں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے متعدد مقامات پر صاف ستھرے رہنے والوں سے اللہ تعالیٰ کی محبت کا اظہار کیا ہے۔ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، کتنی شاندار بات ہے۔ اللہ پاک صاف رہنے والے، صاف ستھرے رہنے والے لوگوں سے محبت کرتا ہے، اور ہمارے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صفائی ستھرائی سے انتہائی زیادہ محبت تھی۔ یعنی جو میں نے ہسٹری کا حوالہ دیا ہے نظامی صاحب، یہ حوالہ بھی جیسے اگر اس کی تفصیل میں جائیں، ہم بیک میں جائیں تو بہت تفصیل ہے اس میں، جس کا یہ موقع نہیں ہے کہ کیسے لوگ صفائی سے بھاگے ہوئے، اور حتیٰ کہ صفائی کرنے والوں کو، صاف ستھرے رہنے والوں کو، پانی کو ٹچ کرنے والوں کو پھانسی کی سزائیں تک دی گئی ہیں اس تاریخ میں۔ لیکن اسلام نے، کیونکہ ہمارا دین فطرت ہے، اور یہ صفائی انسان کی فطرت سے تعلق رکھتی ہے، تو ہمارے دین نے، ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہمارے قرآن نے پوری انسانیت کو، اس وقت اگر آج ہم صفائی کی بات کر رہے ہیں یہاں پیغام ٹی وی کے اس پروگرام میں، تو دنیا کو صفائی کا پتہ چلا ہی اسلام کی وجہ سے۔ اچھا سر، یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی، میں چاہوں گا کہ اسی بات سے ہم مزید تھوڑی چیزیں سیکھ لیں۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نیند سے بیدار ہونے کے بعد ہاتھ ضرور دھونے چاہیے۔ مجھے یقین ہے کہ بہت سے ناظرین سامعین کو پتہ بھی ہوگا، اور بہت سے ایسے ہوں گے جن کو پتہ نہیں ہوگا، تو آج اس ریفرنس میں ہم بات کوٹ کر دیں کہ اس حدیث کے بارے میں سب کو پتہ چلے کہ نیند سے بیدار ہونے کے بعد بھی ہاتھ دھونا ضروری ہے۔ فرمائیے گا۔ دیکھیے، یہ بات بڑی سیدھی سی ہے کہ جب انسان سویا ہوتا ہے نا، جی، تو اسے کچھ اپنی حالت کا، اپنے ہاتھوں کا، اپنے جسم کا کچھ احساس نہیں ہوتا کہ وہ کہاں ہے۔ جی، اور انسان جس وقت سویا ہوتا ہے اس کے ہاتھ کہاں کہاں جسم کے جو نجس حصے ہیں، ناپاک حصے ہیں، وہاں تک پہنچ سکتا ہے، عین ممکن۔ اس امکان کی وجہ سے کہ ہاتھ کسی بھی ایسی جگہ پر پہنچتے ہوں گے اور انسان کو اس کا علم نہیں ہوگا، خبر نہیں ہوگی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث جو مشکات المصابیح میں موجود ہے، اس میں موجود ہے کہ جب آدمی سے وہ نیند سے بیدار ہو تو برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے، کیونکہ اس وقت ٹوٹیاں نہیں ہوتی تھی، جی،
گھروں میں مشکیزوں میں اور کچھ اور برتنوں میں پانی رکھا ہوتا تھا اور پانی ہوتا بھی قریب تھا، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے وہاں برتن میں سے پانی انڈیل کر یا مشکیزے میں سے تھوڑا سا پانی اپنے ہتھیلی میں یا چلو میں لے کے پہلے اپنے ہاتھ دھو لو، صاف کر لو، پھر اس کے بعد پانی کا استعمال شروع کرو. چاہے پانی میں ہاتھ ڈالنا پڑے تو ہاتھ ڈال لو، ادروائز جیسے بھی پانی استعمال کرنا ہے پہلے ہاتھ دھو لو. اب یہ دیکھو انسان کی آنکھ کھلی ہے، اسے سب سے پہلا جو حکم دیا گیا وہ ہاتھوں کو دھونے کا. کس وجہ سے؟ کہ اب سارا دن اس نے اپنے ہاتھوں سے کام لینا ہے، وضو کرنا ہے، کھانا کھانا ہے، تو ہاتھوں کی صفائی سے ہو رہا ہے. اسلام نے زندگی کی جو زندگی کی آنکھ کھلتی ہے نا، تو اس کا آغاز ہاتھوں کے دھونے سے کیا ہے. بالکل. اچھا، یہی بات حافظ صاحب میں چاہوں گا مزید بھی اس کو آگے لے کے چلیں ہم. یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ آپ نے اگر کھانا کھایا ہے تو کھانا کھانا ہے تو پہلے ہاتھ دھو لیں. اگر کھانا کھا لیا ہے تو رات کو اگر آپ کے ہاتھ پہ کوئی چکنائی لگی ہے، کھانا کھایا ہے، اس کے پارٹیکلز آپ کے ناخنوں میں، انگلیوں کے پورز میں رہ سکتے ہیں، آپ ویسے ہی سو گئے ہیں، کوئی کیڑا مکوڑا آ کے آپ کو کاٹ گیا ہے، کوئی نقصان پہنچا گیا ہے، صبح اٹھتے ساتھ پھر آپ نے اپنے کام شروع کر دیے، ہاتھ نہیں دھوئے، تو کتنا خطرناک ہو سکتا ہے. ہاتھوں کی صفائی نہ ہونے سے ناخنوں میں، ہاتھوں میں کتنے جراثیم انسان کو آ جاتے ہیں، کتنی بیماریوں سے انسان کے ہاتھ آلودہ ہیں، تو اس کے لیے مہلک ثابت ہو سکتی ہے. جب اس کو ہاتھوں کو دھو لیا، اس کی صفائی کر لی، تو پھر وہ ساری نیگیٹیوٹی جو ہے، ساری منفی چیزیں انسان کے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ نے صاف کرتی ہیں، اللہ کے حکم سے صاف ہو گئی ہیں. تو اب وہ برکت کے ساتھ کھانا کھائے گا، شفا یابی کے ساتھ کھانا کھائے گا. اور کھانے کے اخیر میں اگر ہاتھ دھو لیتا ہے تو یہ جو آپ نے اشارہ کیا اور حدیث کی روشنی میں، اگر دیکھیں رات کو جس وقت ہم سو جاتے ہیں تو اب تو ہمارے گھروں کا سارا ماحول ہی تبدیل ہو گیا جی، لیکن ہم حدیثوں کی جو تعلیمات ہیں وہ ختم نہیں ہوئی، وہ کم نہیں ہوئی. پہلے لوگوں کے ہاں بستروں کی، چارپائیوں کی کمی تھی، زمین پر چارپائی کے بغیر کچھ چھوٹا موٹا بستر بچھا کے سوتے تھے، تو چھوٹے موٹے حشرات اور ادبی انسان کے دائیں بائیں رکھتے تھے. اب بھی ایسا ہو سکتا ہے، گھروں میں کاکروچ وغیرہ اس طرح کی اور چیزیں آ جاتی ہیں. تو انسان کے ہاتھ کو جو کھانے پینے کی چیزیں لگی ہوئی ہیں اور کھانے کے جو اثرات اس کے اندر موجود ہیں، اس کی خوشبو سے، اس کی مہک سے، اسمیل سے کوئی بھی کیڑا مکوڑا متاثر ہو کر اس کی طرف آتا ہے، اس کو نقصان پہنچا جاتا ہے، تو اس کی زندگی بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے. ہمارے نبی علیہ السلام رحمت للعالمین سے، ہماری رحمت کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو سبب بنایا ہے ہمارے اوپر، تو اس لیے آپ نے ہمیں ہاتھ دھو کر کھانے کے بعد بھی رات کو سونے کا حکم دیا ہے تاکہ انسان کی زندگی خطرے میں نہ پڑ جائے. ٹھیک ہے. اچھا حافظ صاحب یہ بھی فرمائے گا کہ جب ہم وضو کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہاتھ ہی ہیں جن کو ہم دھوتے ہیں، اس میں بھی بڑی مصلحت ہے یقیناً، اس بارے میں بھی بیان کیجیے گا. نہیں یہ تو دیکھو نا، اصل میں پانی اللہ تعالیٰ کا جو قرآن مجید میں حکم ہے وضو کے جن کو فرائض کہا جاتا ہے، ان میں سے سب سے پہلے چہرہ دھونا ہے جی، لیکن حدیث میں پانی پاک ہے، صاف ہے، استعمال کے قابل ہے، یعنی قابل، اس کے 3 میرٹ بنائے گئے ہیں جی. پہلا یہ ہے کہ پانی اس کا رنگ نہ بدلاؤ، دوسرا یہ ہے کہ اس پانی کا ذائقہ نہ تبدیل ہو جی، تیسرا یہ پانی کی اسمیل نہ خراب ہوئی ہو. ہمارے اگر نبی علیہ السلام حکیموں کے حکیم تھے، داناؤں کے دانا تھے، کیوں؟ آپ پر وحی نازل ہوتی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، جو اس نیچر کا خالق ہے اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا. تو آپ نے ہمیں بتایا وضو کرنے میں سب سے پہلے ہاتھ ہوتے ہیں، ہاتھ میں پانی آنے سے کیا ہوگا؟ پانی کا رنگ چیک ہو جائے گا. اب جو جدید ماڈرن سائنس ہے اس کے مطابق ہاتھوں کا دھونا سامنے آ گیا ہمارے سامنے. ہمارے دین میں تو جو چیزیں بتائی گئی ہیں ان کی تفصیلات قیامت تک ہمارے سامنے آتی رہیں گی کہ اس کا یہ فائدہ ہے، اس کا یہ فائدہ ہے. اب دیکھیں ہاتھوں کی صفائی اور جدید ماڈرن سائنس اور جو میڈیکل سائنسز ہے اس کے مطابق ہمارے سامنے آئی کہ ہاتھوں کا دھونا یار بڑا فائدہ مند ہے. اگر ہاتھ نہیں دھوتے جیسے ابھی بتایا گیا کہ آدھی کے قریب دنیا ہاتھوں کی بیماریوں کی وجہ سے بہت وہ موت کے منہ میں چلی جاتی ہے.
हाफिज साहब, बल्कि दुनिया भर में ऐसे बहुत से लोग हैं जो नोन लोग हैं, उनके बारे में भी रिसर्च सामने आई कि कई लोगों ने 10-10 साल से अपने हाथ नहीं धोए। वुड यू बिलीव इट? आप इस बारे में यकीन कर सकते हैं? जब मैंने पढ़ी ये बात तो मैं खुद हैरान हो गया कि कैसे कैसे लोग इस दुनिया में मौजूद हैं। हम अपने रूरल एरियाज में देखते हैं, गांव देहात के इलाकों में देखते हैं, अवेयरनेस बहुत ज़्यादा आ गई है, लेकिन फिर भी लोग सिर्फ पानी से हाथ धो लेते हैं। और अक्सर औकात तो पानी से कई ऐसी चीज़ें होती हैं, जैसे आपने कोई मैकेनिक का काम किया है, आपने कोई मेहनत मजदूरी की है, आपने कोई हार्ड वर्क किया है, कि वो चीज़ें आपके हाथ पे मौजूद रहती हैं। सिर्फ पानी से हाथ धोए और समझा कि हाथ साफ हो गए, ऐसा नहीं है। आपको सोप इस्तेमाल करना ज़रूरी है। अच्छा सर, एक चीज़ और फरमाइएगा, हम अपने बच्चों को हाथ धोने की आदत कैसे डाल सकते हैं, उनको कैसे तरबियत दे सकते हैं एज ए पेरेंट, वालिदैन होने के नाते? अगर उस्ताज़ा हैं तो वो टीचर्स कैसे अपने बच्चों को सिखा सकते हैं कि इस आदत को अपना लें? अच्छा जी, इंसान है, कोई भी इंसान, और बिलखुसूस छोटे बच्चे जी ये न मॉडल से और सैंपल से सीखते हैं। जी, जो असातिज़ा और वालिदैन है ना, ये खुद उनके सामने एक रोल मॉडल बन जाए। देखिए, अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम के बारे में हमें इरशाद फरमाया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह। जी, अब वो जो उस्वतुन हसनह जो है रोल मॉडल है, वो अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान और हदीस के जरिए हमारे सामने आ गया। और इस वक्त पैगाम टीवी के जरिए लोग सुन रहे हैं, जो वालिदैन सुन रहे हैं, वो खुद बच्चों के लिए मिसाल बन रहे हैं। बच्चों के सामने हाथ धोएं, किताब और सुन्नत पर अमल की जब जिंदा मिसालें, जब रोल मॉडल बच्चों के सामने आएगा तो बच्चे इसको कॉपी करें। बच्चे जो हैं ये छोटी छोटी बातें अपने पेरेंट्स की, अपने टीचर, जिन टीचर से बच्चों को मोहब्बत हो जाती है ना नजब साहब, ये बड़ी बात है। जी, याद रखिए, जो टीचर बच्चों के दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा कर देते हैं, बच्चे उनके गर्वित हो जाते हैं। तो बच्चों को असातिज़ा के लिए चाहिए कि उनको उनके अंदर रूह पैदा करने के लिए हर खैर की, हर अच्छाई की, किताब और सुन्नत की, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत की रूह पैदा करने के लिए बच्चों से मोहब्बत करें। और जब बच्चे देखेंगे कि हमारे टीचर क्लास में अगर आ गया, खाने पीने की चीज़ आ गई है फॉर एग्जाम्पल, या कोई ऐसा कभी प्रोग्राम बन गया है स्कूल में जिसमें सब बच्चे, पार्टी है, खाना खा रहे हैं, कोई वहाँ और रिफ्रेशमेंट है, तो वालिदैन जब घर में हो, टीचर असातिज़ा जब स्कूलों में हो, अकेडमियों में हो, तो बच्चों के सामने हाथ धोने का मांग करें। और फिर थोड़ी सी उनमें अवेयरनेस पैदा करने के लिए बच्चों को गाइड करते हैं कि बेटा ये बहुत जरूरी है, इसके ये फवायद हैं, ये हमारे नबी अलैहिस्सलाम की हिदायत और तालीमात हैं, इसलिए ये बहुत जरूरी है। बहुत जब जरूरी है, बच्चे ठीक है। देखेंगे कि मेरे वालिदैन, हमारे वालिदैन या हमारे टीचर्स, हमारे असातिज़ा जो असल में हमारे मुरब्बी हैं, अतारीख हैं, और वो हमारे सामने ये किरदार पेश कर रहे हैं, तो बच्चे जरूर करेंगे, बच्चे इसके खिलाफ कभी नहीं करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, हमें मेंटोर बनना होगा। बच्चे हमें आइडलाइज करते हैं, अगर हम वालिदैन हैं, अगर हम उस्ताज़ा हैं, टीचर हैं, तो हमें ये जिम्मेदारी अदा करनी होगी। ठीक है सर, इसके साथ ही मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा आपका। हाफिज़ अब्दुल वहीद साहब, मुदीर दारुल फलाह इंटरनेशनल, हमारे साथ मौजूद रहे। शुक्रिया आपके वक्त का। एक छोटा सा वक्फा है, उसके बाद दोबारा हाजिर हो रहे हैं। जरासीम ज़्यादातर जब हम खाना खाएं तो हमारे हाथों के ज़रिए ही पेट में जाते हैं और मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बन जाता है। ये इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद फरमान साहब, जनरल फिजिशियन हैं। इनको खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी, शुक्रिया आपके वक्त का। सुबह सवेरे आना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन आप आए, आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, हम आज बात कर रहे हैं हाथ धोने की अहमियत के हवाले से। वैसे तो इस दिन को जाना पहचाना भी जाता है कि हाथ साफ करने चाहिए, लेकिन चूंकि हमारा दीन इस्लाम वो तो हमें हर रोज़ सफाई का ही सबक मिलता है, देता है हमें सबक। ये फरमाइएगा, चूंकि आपकी एक्सपर्टीज़ है, हाथ धोना क्यों ज़रूरी है और ये हमारी सेहत के लिए कैसे फ़ायदेमंद है? ये क्वेश्चन है तो बड़ा सीधा साधा सा, लेकिन पूछा इसलिए गया है कि जहाँ जहाँ हम देखे सुने जाते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो इसकी अहमियत को समझते ही नहीं है। जी बिल्कुल। खाने से पहले हाथ ना धोए, कोई काम करने से पहले हाथ ना धोए, रात को सोने से पहले हाथ ना धोए, यानी इस तरह लाइफ गुजर रही है और मुख्तलिफ बीमारियों के शिकार हो रहे हैं। फरमाइएगा आप। जी जी जी, आपका इनवाइट करने का बहुत शुक्रिया जी। मैं इधर आया हूँ, आपके तवस्सुल से लोगों को भी पता चल जाएगा कि इस हाथ धोने से कि कितने फ़ायदे हैं। कितने फ़ायदे। अब ये है कि जब हम खाना वगैरह खाते हैं तो उससे पहले हाथ धोने चाहिए। ये तो हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। ठीक है, और इसमें यह है कि जब हम हाथ धोते हैं तो हमारे हाथों के ऊपर डिफरेंट टाइप के
जर्म्स होते हैं जिनको हम उर्दू में सिंपल ज़बान में ये कहते हैं कि जरासीम या जरसूमे होते हैं। जरसूमे, ठीक है। ये जो जरसूमे होते हैं ये आपकी बॉडी के अंदर चले जाते हैं, जो कि आपके लंग्स की प्रॉब्लम्स, फेफड़ों का जिसको मसला हो जाता है, फिर आपके पेट के अंदर जाके प्रॉब्लम्स करते हैं, ख़ास तौर पे बच्चों में क्रैम्पिंग होती है, डायरिया हो जाता है, वोमिटिंग आना शुरू हो जाती है। उसके बाद कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको यूटीआई का मसला हो जाता है, पेशाब का मसला हो जाता है, पेशाब हाथ ना धोने की वजह से, ना धोने की वजह से। अब देखिए हाथ नहीं धोएंगे, उसके अंदर डिफरेंट टाइप के जरसूमे होते हैं जो कि हम आम आँख से नहीं देख सकते, नेकेड आइज को नहीं देख सकती कि इस वक्त आपके और मेरे हाथ पे क्या क्या बिल्कुल, है। बिल्कुल। और अगर हम हाथ नहीं धोएंगे, इसी को हम खाने के लिए इस्तेमाल कर लेंगे, ये अंदर चले जाएंगे, अंदर चले। जब अंदर जाएंगे तो ये जाके डिफरेंट टाइप का रिएक्शंस करेंगे, जिसमें हमारे पास बैक्टीरिया भी हो सकता है, वायरस भी हो सकता है, फंगल इन्फेक्शन भी हो सकता है, इसके बाद पैरासाइट्स भी हो सकते हैं। अक्सर बच्चे हमारे पास आते हैं, माएँ लेके आती हैं कि बच्चा खाता नहीं है, पीता नहीं है। अगर कुछ ऐसे पेशेंट भी होते हैं जो आते हैं कहते हैं खाता बहुत है, लगता नहीं है। अच्छा। वो होता क्या है कि ये जो बच्चे होते हैं बाहर घूमते हैं और उनकी हाथ के ऊपर जरसूमे आते हैं जिनको हम सॉइल्स कहते हैं, मट्टी, वो मट्टी लग जाती है इनके ऊपर। वो मट्टी जब अंदर जाती है या जो जरसूमे जाते हैं ये अंदर जाकर रिएक्शन करके एक पैरासाइट्स होता है जिसे हम लुम्ब्रिकाइस एस्केरिस कहते हैं, ठीक है, वो जाके जिसको हम पंजाबी में मलप नहीं कहते, हाँ जी, ये मलप पैदा कर देते हैं अंदर, कीड़े पैदा हो जाते हैं पेट में, बिल्कुल, और वो ग्रो भी करते हैं, बढ़ते जाते हैं और गुच्छों की शक्ल में आते हैं। अब होना ये चाहिए कि आप चाहे बच्चा है, चाहे बड़ा है, चाहे ओल्ड एज में है जिसे एल्डर कहते हैं, उनकी अगर आप केयर कर रहे हैं घर के अंदर, अगर उनको कोई बीमारी है तो आप उनको छूने से पहले भी हाथ धोएं। जब आपने छू लिया है ओल्ड एज के केयर सेंटर के अंदर तो उसके बाद भी हाथ धोएं, खाना खाने से पहले भी धोएं, खाना खाने के बाद भी धोएं, वॉशरूम जाएं, वॉशरूम के बाद लाजमी हाथ धोएं। सॉरी मैं आपकी बात यहाँ पे काट रहा हूँ। एक बहुत बड़ा तबका है जो वॉशरूम से निकलता है, सिर्फ पानी से हाथ धोया और उसने समझा कि हाथ साफ हो गए। इस पे जरा जोर दीजिए, कितना जरूरी है कि आप जब वॉशरूम से निकलें तो आप सोप से लाजमी हाथ धोएं। बिल्कुल बिल्कुल। अब कुछ बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जैसे कि पब्लिक टॉयलेट्स भी यूज़ करते हैं, उधर तो अगर साबुन पड़ा भी है, सोप पड़ा भी है तो आपने हाथ नहीं लगाना, उसमें जरसूमे होते हैं डिफरेंट काइंड्स के, ठीक है। आप कोशिश करें कि अब अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आपके पास अपना सोप हो, नहीं तो एक सैनिटाइज़र मिलता है, ठीक है, हैंड सैनिटाइज़र, उसके साथ हाथ धोएं। अब आपकी बात के ऊपर है, कुछ लोग हैं यानी कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ पानी के साथ, अगर आप पानी के साथ हाथ धोएंगे इसमें जो आपके जरासीम्स होते हैं जैसे कि सॉइल्स हो के, उसके बाद ग्रीस होगी या इस तरह की कुछ, वो रिमूव नहीं होंगी हाथ से। जब रिमूव नहीं होंगे तो हाथ आपके अच्छे तरीके से क्लीन नहीं होंगे सही, लेकिन उस तरह क्लीन नहीं होंगे कि जब आप कुछ खाना खाएंगे तो वो उसी के साथ फिर मूव करके आपकी बॉडी के अंदर चले जाएंगे, ठीक है, तो वो नुकसान तो उसी तरह पहुंचाएंगे। लेकिन आपको चाहिए कि जब भी आप हाथ धोएं तो ये 20 से 30 सेकंड का प्रोसेस होता है। अच्छा, वो एक वैसे फॉर द लाइटर नोट, बच्चों का ऐड है, तुम्हारा साबुन स्लो है क्या, वो जो 20 सेकंड के लिए धोते जाओ, लेकिन ये जरूरी है। जी बिल्कुल जरूरी है, ये जरूरी है। 20 से 30 सेकंड का ये लाजमी है कि आप अपने हाथ को जब धोने जाएं तो 20 से 30 सेकंड तक सोप के साथ जाग बना के जो आप अपने हाथ को अच्छे तरीके से फिंगर्स के अंदर रब करें। अब बाहर की कंट्री जो दूसरी कंट्रीज हैं जिसमें जापान है, चाइना है या कोई और है, उसमें 3 साल का जो बच्चा होता है उसको जब स्कूल में लेके जाते हैं, स्कूल में जो टीचर्स होते हैं उनका ये काम होता है कि बच्चों को किस तरह हाथ धोने का तरीका बताना है। उनकी डिफरेंट काइंड की पिक्चर्स लगी होती हैं वॉशरूम्स के अंदर कि फर्स्ट स्टेप में आपने इस तरह करना है, सेकंड में इस तरह करना है, थर्ड में इस तरह करना है। तो आपने खाने से पहले हाथ धोने हैं, खाने के बाद धोने हैं, यानी कि उनकी 3 साल से ही प्रोसेस ये शुरू हो जाता है और बड़े होके फिर तरबियत का हिस्सा। अच्छा डॉक्टर साहब, एज गुड एज डिटर्जेंट, वो जिससे भी आप सोप से धो रहे हैं, मैंने कुछ लोगों को साबुन की जगह सर्फ इस्तेमाल करते देखा है और दूसरे केमिकल्स इस्तेमाल, इस पर भी बात करेंगे। अच्छा, ये जो सैनिटाइजर है एज गुड एज द अदर सोप्स और दूसरी जो चीज़ें हैं, दोनों इक्विवेलेंट है, कोई नुकसानदेह तो नहीं है? नहीं, जो सबसे बेस्ट है वो आपके पास सोप है। सोप है, अच्छा। उसके बाद अगर आपके पास सोप नहीं है तो आप अल्कोहलिक जेल की टाइप होता है जिसे हम सैनिटाइजर्स कहते हैं, वो आ जाती है। अगर वो भी नहीं है तो फिर आप वो सर्फ का जो मुझे बता रहे हैं डिटर्जेंट, वो अगर वो भी नहीं है तो फिर आपने पानी के साथ
ہاتھ کو اس طرح رب کرنا ہے کہ آپ کی 30 سے 40 سیکنڈ میں فرکشن اتنی ہو کہ وہ جو بھی آپ کے اندر گریس ہے، جو ہاتھ کے اوپر گریس یا سوئل یا جو بھی چیز لگی ہوئی ہے، وہ 30 سے 40 سیکنڈ کے اندر آپ کے ہاتھ رب کریں پانی کے نیچے اور وہ اتر جائے. لیکن یہ کبھی کے لیے ہے، مجبوری ہے. ہاں، جب اگر سوپ نہیں ہے لیکن اس کو روٹین نہیں بنانا. روٹین سے آپ کو نقصان ہوگا. وہی نا، اس کے بعد آپ کو لنگز کا پرابلمز آ جائے گا، GIT کا پرابلمز آ جائے گا، UTI کا پرابلمز آ جائے گا. یہ نقصان ہوگا پیشنٹ. میں نے کچھ بچوں اور بڑوں کو دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھ سے ناخن چباتے رہتے ہیں، اپنی سکن کھاتے رہتے ہیں. ہاتھ دھونا تو دور کی بات، یہ والا معاملہ ہوتا رہتا ہے. یہ کتنا نقصان ہے؟ بہت نقصان ہے. اس میں دیکھیں وہ بچے جن کا آئرن مطلب کہ کم ہوتا ہے باڈی کے اندر، جن کا HB لیول کم ہوتا ہے، اب ان کو وہ کچھ بچے ہوتے ہیں جو کہ ناخن کھاتے ہیں، کچھ بچے ہوتے ہیں جو کہ مٹی کھاتے ہیں، کچھ بچے ہوتے ہیں جو سکولز کے اندر ربڑ اور یہ کاغذ وغیرہ کھاتے ہیں. اب ان کی ایگزامپل اگر بڑوں میں لے جائیں تو بڑوں کے اندر وہ لوگ اکثر ہمارے پاس آتے ہیں کہ ہمارا نا کچے چاول کھانے کا دل بڑا کرتا ہے. خواتین خاص طور پہ کچے چاول کھانے کا دل کرتا ہے، گاچی کھانے کا دل کرتا ہے. ان کے اندر کیا ہوتا ہے، ان کا اگر CBC کی رپورٹ کروائی جائے تو اس میں آئرن کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے. اب جب آپ کی باڈی میں آئرن ڈیفیشنٹ ہوگا، آئرن نہیں ہوگا، HB لیول کم ہوگا، تو ان کا دل کرے گا کہ میں اس طرح کی چیزیں کھاؤں. اور یہ کتنا نقصان بہت نقصان ہے. اس کے ساتھ آپ کی باڈی جو مزید آئرن کی ڈیفیشنسی کی طرف چلے جائے گی. آپ ایز سون ایز پاسبل ڈاکٹر جنرل فزیشین کو دکھائیں تاکہ آپ کی آئرن کی جو کوانٹٹی ہے اس کو پورا کیا جائے، اور یہ جو ہیبٹس ہیں آپ کی، یہ اس کے بعد جو ہے ٹریٹ ہو جائیں، اوورکم کر جائیں. ٹھیک ہے. اچھا، آپ اس میں 2-3 چیزیں آ گئیں. ایک تو سب سے پہلے ہاتھ صاف ہونے چاہیے. بالکل، ہاتھ صاف کر کے آپ کھانا کھائیں. جی بالکل. اس لیے ہم بار بار اس پہ فوکس کریں کہ دینی ایسپیکٹ تو ہم نے بتایا، ہمیں میڈیکل کیا بتاتی ہے، سائنس کیا بتاتی ہے، وہ بھی ہمیں سمجھ ہونی چاہیے. ویسے ڈاکٹر صاحب بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی ہوتا ہے لیکن سستی کر دیتے ہیں. بالکل. کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، جیسے مکینک حضرات ہیں، لیبر جاب والے، ہم میں سے بھی آفیشل جو ہم کام کرنے والے آئے، آپ نے کھانا دیکھا اور ٹوٹ پڑے کھانے پہ، ہاتھ دھو، اور یار ہاتھ دھلے ہی ہوئے ہیں. یہ کتنا نقصان دہ ہے؟ بہت نقصان دہ ہے جی. ٹھیک ہے. دوسری بات، آپ نے کھا لیا، اب اس کے بعد بھی ایک ضرورت ہے کہ آپ کو ہاتھ دھو لینے چاہیے. کوئی سالن لگائے ہاتھ پہ، کوئی پارٹیکلز لگے. اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ ٹشو سے ہاتھ اور منہ صاف کر لیتے ہیں اور پھر وہ پانی اور سوپ سے ہاتھ نہیں دھوتے. اس کے بارے میں فرمائیں. ہمیں چاہیے کہ یہ اگر آپ کھانا کھا رہے ہیں، کھانے کے بعد جو ہے آپ کے ہاتھ کے اوپر پارٹیکلز لگے ہوتے ہیں. اگر آپ نہیں کھائیں گے تو انویزیبل آرگنزم جو ہوتے ہیں، میکرو آرگنزم جس میں بیکٹیریا، وائرس، آپ تو نہیں دیکھ رہے، آپ آنکھ سے یہ نظر ہی نہیں آ رہا. بالکل. اب پارٹیکلز لگے ہیں، اب وہ پارٹیکل کے ساتھ ریئیکشن کریں گے آپ کے ہاتھ کے اوپر. جب ہاتھ کے اوپر ایکشن کریں گے، کچھ بیکٹیریا ہوتے ہیں جو 1 منٹ میں 20,000 ایگز دیتے ہیں. 1 منٹ میں 20,000 ایگز. اب وہ 20,000 ایگز جب آپ کی باڈی کے اندر آئیں گے، وہ ہیچز ہوں گے، وہ مزید آگے نقصان ہوگا، آپ کو نظر نہیں آ رہا. اس لیے کھانا کھانے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد دونوں ٹائم آپ کو ہاتھ لازمی دھونے چاہیے. میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا کھانا کھانے کے بعد وہ کوئی پارٹیکل رہ گئے تو اپنے ناخن میں سے نکال کے کھاتے ہیں. میں نے دیکھا ہے ایسے لوگوں کو کہ نکال کے کھا رہے تھے، اس میں تھوڑا سا لگا ہوا تھا. ہاں، لیکن وہ نقصان ہے نا، اس کے بالکل نقصان ہے. وہ اندر جا کے ریئیکشن کرے گا. اچھا، یہ تو کھانے کے حوالے سے ہم عام، جس طرح آپ ملے ہیں، میں آپ سے مصافحہ کرتا ہوں، ہاتھ ملاتا ہوں، اسی طرح ہم عام روٹین میں ہمارا ٹریڈیشن ہے، ہم ہاتھ ملاتے ہیں. وہ کووڈ کے دنوں میں آیا تھا کہ ہم دور سے ہی السلام علیکم کر لیتے تھے. اب ہاتھ ملانا ٹھیک ہے. اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ہاتھ گندے ہوتے ہیں اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کے ہاتھ گندے ہوتے ہیں، لیکن وہ دوسرے لوگوں کے سامنے اپنا ہاتھ کر رہے ہوتے ہیں. جی، اخلاقی طور پہ کتنی بری بات ہے یہ. اور دوسرا، اگر کسی کا ہاتھ ایسے جرم والا ہے، جراثیم آلودہ ہاتھ اس کو کہتے ہیں، دوسروں کے لیے وہ کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ بہت نقصان دہ ہے جی. دیکھیں، اگر آپ کو بندہ، فرسٹ ایگزامپل جو ہم آپ دیکھ سکتے ہیں، جو ابھی ریسنٹلی پوری دنیا کو پتہ ہے کووڈ کی. اب جب بھی آپ ہاتھ سے ہاتھ ملاتے ہیں تو کووڈ والا جو سین ہے وہ ذہن میں ہونا چاہیے کہ بھائی اگر ہاتھ سے ہاتھ ملاؤ گے تو ایک باڈی سے دوسری باڈی میں کچھ آرگنزم ہوتے ہیں جو کہ ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. بالکل، میکرو آرگنزم جو ہوتے ہیں وہ ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. جرمز جو ہوتے ہیں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. وہ بندہ جو بالکل گھر سے اپنے ہاتھ صاف کر کے آیا ہے، نہا دھو کے آیا ہے، اب وہ بندہ جس نے صاف نہیں کیے ہوئے، اب اس کا اور اس کا چانس آف ڈیزیز ایکول ہو جائے گا. دونوں کا ایکول ہو گیا. وجہ کیا ہے؟ اس نے اس کے ساتھ ہاتھ ملا دیا. اب اس کو یاد نہیں رہا یا دھویا نہیں ہے، جو بھی ہوا وٹ ایور، لیکن اس کے بعد اس کو کیا ہوگا، اسے بھی ڈیزیز کی طرف لے جائے گا.
वही बंदा। तो होना ये चाहिए, तो जब भी आप किसी के साथ हाथ मिलाओ तो फ़ौरन तो नहीं, जब भी आप खाना खाओ तो उसके बाद अपना हाथ लाजमी दो। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बात भी है ना, हमारी सोसाइटी में ये बात बड़ी मायूब भी समझी जाती है कि आपको पता चल गया कि शख्स हाइजीनिकली इतना नीट एंड क्लीन नहीं रहता, बज़ाहिर उजले कपड़े पहन लेता है लेकिन वो सफाई सुथराई का ख्याल नहीं रखता। आप हाथ नहीं मिलाएंगे, लोग बुरा मना जाएंगे। कई लोगों को मैंने देखा है, विद वेरी ड्यू रिस्पेक्ट, लेकिन चूंकि हमें ओपन बात करनी, नाक में उंगली की है, कान में उंगली की है, कहीं पे खुजाल है, हमारी सोसाइटी, चूंकि हमारे यहाँ पे गर्मी का इशू बहुत रहता है, तो गर्मी ज़्यादा होने की वजह से लोग उतना हाइजीनिकली साफ नहीं रहते, कहीं खारिज कर ली, प्राइवेट पार्ट पे खारिज कर ली, वही हाथ आपने आगे कर दिया। बिल्कुल इखलाकी तौर पे बुरी बात है। और फिर इसके बाद जिस बंदे के साथ ये हुआ है जी उसके साथ भी वो ज्यादती हो सकती है। हाथों से भी बीमारी ट्रांसफर हो सकती है अगर हाथ साफ ना हो। बिल्कुल जी, हो सकती है। अब ये जो खुजलाने की बात की है, हमारी बॉडी के ऊपर एक बैक्टीरिया रहता है जिसको हम एपिडर्माइटिस कहते हैं, एपिडर्माइटिस कहते हैं, ठीक है, स्किन के ऊपर, बिल्कुल फर्स्ट लेयर के ऊपर रहता है। अच्छा। नंबर 2, अब वो प्राइवेट पार्ट के ऊपर जब आपको खुजली होती है, उधर एक स्कैबीज की डिजीज़ होती है जी, वो आपके अंदर ट्रांसफ़र हो जाती है। अब ये स्कैबीज ऐसी डिजीज़ है कि अगर एक घर के अंदर एक पर्सन को ये होगी है तो ये ट्रीट अगर उसको ना की तो विद इन 5 to 7 डेज पूरी जो जितनी फैमिली है सबको ये सब में ट्रांसफर हो जाएगी। सब में ट्रांसफर हो जाएगी। अच्छा। ये छोटा सा काम है कि आपने एक बंदे से हाथ मिलाया, उसको स्कैबीज थी, वो स्कैबीज आपके अंदर ट्रांसफर हुई, अब घर में गए, बच्चों को मिले, बच्चों को ट्रांसफर होगी, खाना खाया, इधर गए उधर गए, वो घर में पूरे में ट्रांसफर होगी। देखिए एक छोटी सी हरकत क्या है कि यानी कैरियर था बंदा कैरियर था, उसने हाथ ही मिलाया है और सबको उसने उसमें इन्वॉल्व कर दिया। बिल्कुल, ये देखें ये मिलने से ही हुआ है। इसी तरह कोविड का बात है, इसी तरह और वायरल इन्फेक्शन है, इस तरह और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है। अच्छा, ये डिफरेंट डिजीजेस, इनको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। फंगल इन्फेक्शन जिस आप कह रहे हैं, अगर कोई कैरियर है, उस चीज़ का पेशेंट है, वो उन्हीं हाथों से किसी और को मिल लेता है, किसी के साथ हैंडशेक करता है, समझ लें उसके सिम्टम्स उसमें उसने ट्रांसफर कर दिए। कोशिश ये करें जब भी ऐसे बंदे को मिलें तो फ़ौरन अपने हाथ धोएं। उसके साथ किसके साथ, सोप के साथ धो सकते हैं, सैनिटाइज़र यूज़ कर सकते हैं, सर्फ का इस्तेमाल कर सकते हैं, पानी का इस्तेमाल करते हैं। और पानी कितना करना है, 20 से 30 ml और 20 से 30 सेकंड तक। अगर खाली पानी है तो 20 से 30 ml तक, 20 से 30 सेकंड तक, और आपने 30 सेकंड तक रब करना है हाथ को, ताकि अच्छे तरीके से वो क्लीन हो जाए। अच्छा, कुछ लोग स्किन की डिजीज़ में होते हैं, उससे वो बेचारे अफेक्टेड होते हैं, वही हाथ, वो देखिए बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा, आपके कपड़ों के अंदर है, आपका नेक से ऊपर ऊपर, आपके हाथों से पीछे पीछे आप बिल्कुल नीट एंड क्लीन लग रहे हैं, लेकिन आप कैरियर हैं, आप पेशेंट हैं उस चीज़ के। अखलाकी तौर पे अगेन वो बात आती है कि आपको पता है कि मेरे साथ ये मामला है, आप किसी दूसरे में ट्रांसफ़र कर देंगे। लोग बेधड़क, और जी मुझे थोड़ा सा मामला था, वो खारिज करते वही हाथ मिला दिया। बिल्कुल, जैसे डर्माटाइटिस है, स्किन की दूसरी डिजीज़ है, स्कैबीज सबसे बेस्ट एग्जांपल। जी ये बताइएगा। अब देखें कुछ पेशेंट्स होते हैं जिनको स्कैबीज होती है, उनकी प्राइवेट पार्ट में होती है ज़्यादा, रुगे होते हैं, ठीक है जी, इसको हम बरो कहते हैं, ठीक है जी। ये जो सबसे ज़्यादा जो स्कैबीज होती है आपके फोल्डिंग एरियाज के अंदर होती है। आपकी ये फोल्डिंग एरिया है, आपके ये फोल्डिंग एरिया है, ये फोल्डिंग एरिया है, इसी तरह और प्राइवेट पार्ट के अंदर होती है। अब आम आँख से भी नहीं नज़र आ रहा होता है, फोल्डिंग एरिया के ऊपर कपड़े होते हैं। अब वो पेशेंट जो जिनको स्कैबीज होती है, उन्हें चाहिए कि वो उस पेशेंट को, उस आम इंसान को बता दे मिलने से पहले कि मुझे ये डिजीज़ है, या कुछ लोग नहीं बताते कि हमें मिलेगा नहीं, ठीक है, हाथ ही ना मिलाएं, उससे हाथ ही ना मिलाएं, आप बस अपनी इखलाकी जिम्मेदारी सबसे पहले आप ट्रीटमेंट करें ताकि आपके बच्चों में ट्रांसफर ना हो सके, ठीक है जी। तो ये बहुत मतलब कि इनविजिबल एरियाज़ के अंदर जब डिजीज़ होती है तो उनको खुद को भी चाहिए अखलाकी तौर पे कि अगले बंदे को कैरियर, आप तो कैरियर हैं, अगले बंदे को इसके ऊपर ना लेके जाए, ठीक है जी। ठीक है। अच्छा, हम चूंकि हाथों की बात कर रहे हैं, वो वीडियोस भी आपने देखी होंगी, वो जगह भी आपने देखी होंगी, हो सकता है कुछ जगहों से आपने और मैंने खाने भी खाए हो जहाँ पे हाइजीन का ख्याल नहीं किया जाता, हाथ साफ हैं या नहीं, आपको खाना काट के दिया जा रहा है, आपको खाना सर्व करके दिया जा रहा है, और जो ऐसे सर्व कर रहा है उसने खाना पकाया भी ऐसे ही होगा। बिल्कुल, वो घर भी हो सकता है, वो कोई ठेले वाला भी हो सकता है, वो कोई बहुत अच्छा होटल भी हो सकता है, आपके आसपास दोस्त भी हो सकते हैं, फैमिली मेम्बर भी हो सकते हैं, जिन्होंने खाना ही गंदे हाथों से बनाया है और हाथ उसमें डायरेक्ट इंटरेक्ट करते हैं, चीज़ों में, सब्जियों में, फलों में, आपकी सॉस में। ये कितना नुकसान दे? ये देखें जी, बहुत ज़्यादा इसका भी नुकसान है। देखिए सबसे पहले क्या होता है कि ऐसे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं कि हमने रात को खाना खाया था, सुबह उठे हैं तो हमें
وومٹنگ سٹارٹ ہو گئی ہے, ڈائریا سٹارٹ ہو گیا. کچھ ایسے پیشنٹس آتے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم نے فلاں جگہ سے 3 دن پہلے اس جگہ ہم باہر گئے تھے, چٹپٹا کھانا یہاں سے کھا کے آئے تھے, ہم نے کھانا کھایا, کھانا کھانے کے اب اس کے بعد ہماری آنکھیں یلو ہو گئی ہیں, پیشاب کے اندر یلونیس زیادہ آ گئی ہے, پانی پینے کا مطلب کہ پوری باڈیز کے اندر یلو پیل کلر ہو گیا ہے. ان کو ہیپاٹائٹس اے کی طرف لے جاتا ہے یہ سارا کچھ, جس کو ہم جوائنٹس عام لینگویج میں کہتے ہیں. ٹھیک ہے, جس کو پیلا یرکان کہتے ہیں, پیلا یرکان. اب دیکھیں وہ لوگ جو کہ ہائیجینک نہیں ہے, جو ہائیجین کا استعمال نہیں کرتے اچھے طریقے سے, وہ خوراک کے اندر وہ چیزیں ٹرانسمٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب جب وہ ٹرانسمٹ کر رہے ہوتے ہیں تو وہی ہم کھا رہے ہوتے ہیں. جب وہ ہم کھاتے ہیں تو ہمیں جی آئی ٹی کا پرابلم, ہمیں جی آئی ٹی کے سب سے بیسٹ مطلب کہ جو بہت زیادہ نقصان دہ ہے یہ جی آئی ٹی کا پرابلم آتا ہے. اور اس کے بعد پھر یہ پیلنس اور یہ ہیپاٹائٹس اے کی طرف جس کو ہم پیلا یرکان کہتے ہیں. جی آئی ٹی جو آپ کہہ رہے ہیں اسٹینڈز فار اسٹمک, ٹھیک ہے, جس کو ہم گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریک کہتے ہیں. یہ ہمارے ماؤتھ سے لے کے اینس تک ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ماؤتھ سے لے کے اینس تک جاتا ہے, اور اس میں ڈائریا ہو سکتا ہے, ایپک گیسٹرک پین ہو سکتی ہے, کریمپنگ بچوں میں اکثر زیادہ ہوتی ہے, ویٹری سٹول ڈائریا. کھانا کھایا ہے فوراً اس کے بعد ہمیں پانی والے پخانے لگ گئے ہیں جی. ٹھیک ہے, پخانوں کے اندر دیکھا ہے تو وہ ڈفرینٹ ٹائپ کے وہ جاگ سی بن گئی ہے, چربی آنی شروع ہو گئی ہے. یہ صرف ایک تو ان ہائیجینک فوڈ جب ہم کھاتے ہیں وہ, نمبر 2 ہم جب ہاتھ نہیں دھوتے وہ, نمبر 3 ہم کسی کیریئر سے ملتے ہیں 3 وہ, اس طرح یہ سارا کچھ پروسیس آگے کی طرف جاتا ہے. میں چاہوں گا ایک میسج دے دیں آج کے دن کے حوالے سے کہ ہاتھ دھونا کیوں ضروری ہے, ہمارے اپنے کیا فائدے کی چیز ہے یہ. دیکھیں جی, ہاتھ ایک تو آپ میں شروع میں ہی بتا دیا تھا کہ صفائی نصف ایمان ہے. تو ہاتھ دھونا ہماری باڈی کے لیے, ہمارے لیے, ہمارے بچوں کے لیے اور ہماری کمیونٹی کے لیے, سب کے لیے فائدہ ہے. اب جب کھانا کھائیں گے تو ہیلدی کھانا کھائیں گے, ٹھیک ہے, اس کے اندر میکرو آرگنزم کم آپ کی باڈی کے اندر جائیں گے. کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھوئیں گے تو آپ کے اندر جو بیکٹیریا کا ریئیکشن ہونا ہے آپ کی باڈی کا یا آپ کے ہاتھ کے ساتھ وہ کم ہوگا. آپ کے بچے بھی محفوظ, آپ بھی محفوظ. آپ جو کھانا کھا رہے ہیں وہ آپ کی باڈی کو لگے گا, انرجی پراپر ملے گی. جب آپ کو انرجی پراپر ملے گی تو آپ ہیلدی رہیں گے. آپ کا جب ہیلدی رہیں گے تو کام بھی ہیلدی کریں گے. تو اس لیے آپ جب بھی کھانا کھائیں اس سے پہلے ہاتھ لازمی دو. ہاتھ دھونے کی عادت کو اپنائیں, یہ آپ کی جیب بھی محفوظ رکھے گا باقی ساری چیزوں کے ساتھ. ٹھیک ہے جی, چھوٹا سا میسج ہے یہ, لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی صحت پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. آج کے دن کے حوالے سے بہت سے سیمینارز ہوں گے, سرکاری اور غیر سرکاری, بہت سارے سیمینارز میں اس پہ گفتگو کی جائے گی. یہ آپ کے اور میرے لیے ہے, اس کو اویئرنیس دینے کے لیے, آگاہی دینے کے لیے, اور عمل ہم نہیں کرنا ہے. کسی نے آ کے ہم سے نہیں کروانا. ہمارے ہاتھ ہیں, ہماری زندگی ہے, ہماری صحت ہے اور ہماری جیبیں ہیں, اور ہماری اپنی فیملی ہے جس کا ہم خیال رکھ سکتے ہیں صرف ان ہاتھوں کو دھونے سے. میں شکریہ ادا کروں گا. ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر خواجہ محمد فرمان صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کے آنے کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. پروگرام جاری ہے جی, ایک چھوٹا سا وقفہ ہے, اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں. ہاتھ دھو لیجئے, ضروری ہے. ملتا ہے ایک بریک کے بعد. ہیلتھ اینڈ فٹنس کے حوالے سے ویسے تو ہم نے ہاتھ دھونے کے حوالے سے کافی لمبی گفتگو کی ہے, اور اس میں ہمیں اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے اور اپنے آپ کو مختلف بیماریوں سے بچانے کے لیے بات کی ہے. لیکن اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے بھی یہ سیگمنٹ ابھی ہم کریں گے, اور ہم اس پہ گفتگو کریں گے. ایک ہمارے آج کے سیگمنٹ کے آخری گیسٹ ہیں جی, ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں اس سے پہلے کہ اسی گفتگو میں ہمارا پروگرام ختم ہو جائے. ہمارے ساتھ موجود ہیں فزیو تھراپسٹ ڈاکٹر اسد عزیز صاحب. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب شکریہ آپ کے وقت کا. ہمیں ہیلتھ کے حوالے سے تھوڑی گفتگو آپ سے درکار ہوگی, تو فرمائیے گا کہ ہم آج کل کے بھاگ دوڑ والے دور میں اتنا بیزی اسکیجول ہے, اتنے بیزی ہیں ہم, اپنے لیے ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے. یا ہمیں پروفیشنل لائف گزارنی ہے, یا اپنے گھر والوں کے لیے, یا اپنی جاب اور کام کے لیے. ہم اپنے لیے وقت کیسے نکالیں, ایکسرسائز کیسے کریں, کیا اہمیت ایکسرسائز کی ہماری زندگی میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آپ نے بہت اچھی بات کی کہ آج کل لوگوں کے پاس فرسٹ آف آل تو وقت ہی نہیں ہے ایکسرسائز کے لیے. اور آپ دیکھیں جب آپ کے پاس ایکسرسائز کے لیے وقت نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کی اپنی زندگی کے بارے میں آپ سے کوئی بھی کویشچن کرے تو آپ اسے بالکل نیگیٹو رزلٹ دیں گے. پازیٹیو رزلٹ کبھی آ ہی نہیں سکتا جب آپ کی لائف میں ایکسرسائز نہیں ہوگی. ایکسرسائز ایک ایسا آرٹ ہے آپ کے پاس, اگر آپ زندگی کے مشکل سے مشکل لمحات کو بھی جھیلنا چاہیں نا تو وہ جھیل سکتے ہیں, کیونکہ باڈی کا سارا آپ کے ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے ٹیمپرامنٹ پہ. جی
جب آپ کی باڈی کا ٹیمپرامنٹ لوز ہو جائے گا وہ ایکسرسائز کے بغیر کبھی بھی نہیں بن پائے گا. تو اس لیے آج کل لوگوں کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے ایکسرسائز کا. ہیلتھ کے لیے لوگوں کے پاس ٹائم ہو تو میرا خیال ہے یہ جتنے بھی آج کل ہارٹ پیشنٹس ہیں, جتنے بھی آپ کے پاس یہ پیرالائز ہو رہے ہیں, جوان لڑکوں کو ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں, وہ ان کو فالج کے اٹیک ہو رہے ہیں, ان کو فٹس پڑ رہے ہیں, کس وجہ سے کہ اسی وجہ سے لوگوں کے پاس اپنے لیے ٹائم ہی نہیں ہے صحت کے لیے. تو اس صحت کے لیے ٹائم نکالنا آج کل بہت مشکل ہے. جس طرح کی آج کل آپ کو پتہ ہے لائف ہے, اس میں صحت کے لیے ٹائم نکالنا سب سے زیادہ مشکل ہے. تو ہم یہی آپ کے پروگرام کے طرف سے لوگوں کو کہیں گے کہ صحت جو ہے آپ کے گراؤنڈ, آپ کے مارننگ واک آپ کے لیے بہت اچھی ہے. اس سے آپ کے جو سرکولیشن ہے, بلڈ کا سرکولیشن بہت اچھا رہتا ہے اور آپ کی جو ہیلتھ ہے وہ بہت اچھی رہتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ چیز آپ نے کہی کہ مجھے دو چیزیں آپ کی اس بات سے پتہ چلی. ایک تو یہ فرمائے گا ہم لوگ اکثر واک کے لیے نہیں جاتے یا باہر نہیں نکلتے, لیکن ہم گھر میں اسکپنگ کر لیتے ہیں کسی کونے میں, کسی جگہ کھڑے ہو کے جہاں پہ تھوڑی آپ کو فریش ایئر ملے. کیا ایز گڈ ایز واک اور جو باقی چیزیں ہیں؟ بہت اچھا ہے. اگر آپ گھر میں بھی اپنے آپ کو تھوڑا سا ایکسرسائز کر لیں تو بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو میں نے گھر میں ریکمینڈ کر دیا ہے کہ آپ جم, اپنی واک, اپنی ایکسرسائزیں گھر میں کریں. بہت اچھی بات ہے. دیکھیں بیسیکلی آپ نے اپنی باڈی انرجی کو لوز کرنا. آپ نے اپنے جو آپ نے جتنے بھی آپ نے پورا دن کیلریز آپ نے جتنی جہاں بھی ہو سکے کیلریز ضرور برن کریں. آپ دیکھیں اگر 2500 کیلریز لے رہے ہیں کم از کم 2700 2800 3000 کے راؤنڈ اباؤٹ انہیں برن تو کریں نا. اگر آپ 2500 کیلریز لے رہے ہیں تو آپ 1800 کیلریز برن کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے 700 کیلریز آپ کی باڈی کے اندر پھر بھی بچ رہی ہے. تو یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ آپ کے گھر کے اندر ہی کوئی کارنر ایسا بن جائے جس میں آپ اپنی ایکسرسائز کر سکیں, جس میں آپ اپنی اسٹریچنگ کر سکیں, جس میں آپ اپنے آپ کو گڈ ہیلتھ تک پہنچا سکیں. اگر آپ گھر میں کریں گے تو باہر نکلیں گے نا. ٹھیک ہے, ایکٹیویٹی ضرور کریں. اپنی مشین جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو گفٹ کی ہے اس کو ایکٹیو ضرور رکھیں. آپ نے ایکٹیویٹی کو دینی ہے, بچوں کو دیں, گھر والوں کو دیں, بہن بھائیوں کو دیں, اپنے ماں باپ کو دیں. یہ بہت ضروری ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز بتائیے, ہم میں سے بہت سے لوگ شام میں جم جاتے ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں, ان میں سے میں بھی ہوں. کبھی میں بھی شام میں ہی اکثر اپنی روٹین بنا لیتا ہوں. تو کیا مارننگ کی ایکسرسائز اور ایوننگ کی ایکسرسائز ایک جیسا فائدہ دیتی ہیں یا دونوں میں فرق ہے؟ نہیں, دونوں میں ڈفرنس تو بہت زیادہ ہے نا. اب ایوننگ کی جو ایکسرسائز ہے اس میں آپ کو پتا ہے آکسیجن کا لیول بالکل ڈاؤن ہو چکا ہوتا ہے. وہ مارننگ کی ایکسرسائز میں آکسیجن کا لیول بہت بڑا ہوتا ہے. اس کے اندر بہت سی آپ کو پتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت بہت زیادہ ہوتی ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کے بے شمار نعمتیں ہوتی ہیں. تو جب آپ اس چیز کو اپنے اوپر کمپیریزن کریں گے تو آپ کو لگے گا کہ نہیں جو مارننگ کی ایکسرسائز ہے نا یہ بہت اچھی ہے, خاص کر کے فجر کی نماز کے بعد. وہ آپ کے لیے ایسے ہے جیسے سونا ہے, اور شام کی ایکسرسائز جو ہے وہ آپ کے لیے ایسے ہے جیسے لوہا بن گیا, پتل بن گیا. تو یہ آپ اگر مارننگ میں جم کا آئیڈیا اچھا ہے, جم اگر آپ کرنا چاہیں. دیکھیں آج کل لوگوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. فرسٹ آف آل تو ٹائم نہ ہونے کی وجہ سے آپ دیکھیں ہم اپنے سارا دن بیری رہنا ہے, گھر میں جانے سے پہلے 1 گھنٹہ جم کر لیتے ہیں. دیٹس گڈ. یہ بھی ایک اچھی ہابی ہے کہ آپ اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے چلے 1 گھنٹہ جم تو جا رہے ہیں, لیکن واک میں بالکل ریکمینڈ نہیں کرتا کہ آپ ایوننگ میں جا کے درختوں کے نیچے واک کریں. ایوننگ تو چلے ٹھیک ہے, جو آج کل 7 بجے جب سورج ڈوب جاتا ہے اس کے بعد بالکل بھی واک نہیں کرنی چاہیے. اچھا کچھ لوگ تو باقاعدہ رات کو کھانے کے بعد واک پہ نکل جاتے ہیں. جی چہل قدمی تو ٹھیک ہے لیکن واک نہیں کرنی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, چاہتے تو تھے کہ زیادہ گفتگو ہو لیکن وقت اتنا ہی تھا, وہ ٹائپ اتنا ہی ہو سکا. میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا. ہمارے ساتھ موجود رہے ڈاکٹر اسد عزیز صاحب جو کہ فزیو تھراپسٹ تھے, اور بڑی اچھی باتیں انہیں بتائیں کہ جی صحت کے حوالے سے اگر ہم اپنے آپ کو وقت نہیں دے سکتے تو جو بندہ اپنے آپ کو وقت نہیں دے سکتا وہ کسی کو کیا وقت دے گا. اس کے ساتھ ہی شکریہ ادا کروں گا, ہمارے ساتھ موجود رہے حافظ عمر شفقت صاحب. حافظ صاحب آپ کہنے کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اور آج میری طرف سے زیادہ شکریہ آپ کا اس لیے کہ جو اشعار آپ نے پڑھے وہ اتنے خوبصورت پڑھے اور اتنے خوبصورت لکھنے والے نے لکھے ہیں کہ میں آج سارا دن شاید ان میں سے نہیں نکل پاؤں گا. آپ کہنے کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. لے جی, کبھی کبھی کوئی لمحے ایسے ہوتے ہیں کہ ان لمحوں میں سے نکلنا پاسبل نہیں ہوتا, اور جب سرکار کی باتیں ہوں, نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہوں, تو پھر کون ہوگا ایسا کہ جو ان کے اس لطف والی باتوں سے, اس خوبصورت چیزوں سے باہر آ سکے گا. پاسبل نہیں ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے, ہمیں دعاؤں میں شامل رکھیے. نوید نظامی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.